ولما فرغ المصنف رحمه الله تعالى عن مباحث الأمر شرع في مباحث النهي فقال: ومنه النهي وهو قوله أي القائل لغيره على سبيل الاستعلاء لا تفعل، يعني أن النهي كالأمر في كونه من القاتل أنه لفظ وزع لمعنى معلوم وهو التحريم. آج هم نهي کی بحث شروع کریں گے بھئی. شارع فرماتے ہیں ولما فرغ المصنف رحمه الله عن مباحث الامر، کہ جب مصنف رحمه الله فارغ ہوئے امر کی مباحث سے، شرع کی مباحث نہی، تو شروع ہوئے نہی کی مباحث میں، فقال پس وہ فرماتے ہیں ومنہ نہی، اور خاص میں سے ہی کیا ہے نہی ہے. وہ قولہ ای القائل، ضمیر کا مرجع بتلایا کہ قولہ کی ہا ضمیر کس کو راجع؟ قائل. تو وہ قولہ ای قول القائل، اور وہ کہنے والے کا یہ کہنا ہے لغیرہ اپنے غیر کو، علی سبیل الاستعلاء، استعلاء کے طریقے پر، بھئی اپنے آپ کو بلند سمجھتے ہوئے، بڑا سمجھتے ہوئے، لا تفعل یہ کہنا، بھئی یہ کیا ہے؟ نہیں ہے بھائی. یعنی ان النہی کالامر فی کونہ من الخاص، یعنی نہی بھی امر کی طرح ہے خاص ہونے کے اندر، لانہ لفظ وضع لمعنی معلوم، اس لیے کہ وہ ایک ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہے ایک معنی معلوم کے لیے. کس کی بات کر رہے ہیں بھائی؟ لفظ نہی مراد نہیں ہے بلکہ مسمی نہی مراد ہے بھائی. بحث کس کے، جیسے امر کے اندر بحث گزر چکی بھائی کہ وہاں لفظ امر مراد نہیں تھا بلکہ کیا مراد تھا؟ مسمی امر، یعنی وہ صیغہ مراد تھا بھائی افعل والا. تو یہاں بھی وہ صیغہ مراد ہے، اور یہاں کون سا صیغہ ہے نہی کا؟ لا تفعل بھائی، اس لیے کیونکہ اس کو وضع کیا گیا ایک معنی معلوم کے لیے، وہ ہوا تحریم، اور وہ کیا ہے؟ تحریم ہے بھائی، حرام کر دینا، حرام قرار دے دینا. تو جیسے امر ایک معنی معلوم کے لیے وضع تھا، اور وہ کیا تھا؟ وجوب تھا بھائی، طلب فعل کا وجوب. تو یہاں بھی وجوب ہے، لیکن یہاں ترک فعل کا وجوب ہے، ترک فعل کا، فعل کو چھوڑنا واجب ہے، ضروری ہے. اور یہ کس میں ہوتا ہے؟ حرام کے اندر بھائی، کہ اس میں کیا ہوتا ہے؟ فعل کا چھوڑنا ضروری ہوتا ہے، اس سے اپنے آپ کو بچانا ضروری ہوتا ہے. اسی لیے کہا اس کا معنی کیا ہے؟ تحریم ہے بھائی، حرام کرنا، حرام کرنا. تو یاد رکھیے یہ نہیں، یہ بھی امر کی طرح ہے. جیسے امر کا ایک معنی حقیقی تھا وجوب، اور باقی معانی میں جو استعمال ہوتا تھا وہ مجازن استعمال ہوتا تھا، اسی طرح نہی جو ہے اس کا حقیقی معنی کیا ہے؟ تحریم. اور اس کے علاوہ باقی معانی میں جو استعمال ہوگا وہ اس کے کون سے معنی ہے؟ مجازی معنی ہے بھائی. لیکن نہی امر سے مختلف ہے بئی اعتبار کہ امر میں جو امر جو ہے وہ محمول ہوتا تھا ہمارے نزدیک تراخی پر بھائی، وہ علی الفور وہاں پر وجوب نہیں بلکہ علی تراخی ہوتا تھا. لیکن نہی کے اندر جو تحریم ہے وہ علی الفور آئے گی بھائی، فوراً بھائی. کیا ہے؟ ترک فعل. کیا کرنا؟ ترک فعل، یہ علی الفور واجب ہوگا کہ فوراً اس کام کو کیا کر دو؟ چھوڑ دو بھائی. تو وہ علی الفور نہیں تھا، وہ علی التراخی تھا، اور یہ علی الفور ہے. نیز امر تکرار کا احتمال نہیں رکھتا تھا، جبکہ نہیں تکرار کے لیے ہے بھائی، یعنی استمرار کے لیے ہے. کس کے لیے ہے؟ تکرار، یعنی استمرار مراد ہے بھائی تکرار سے، کہ استمرار کے ساتھ اس فعل سے بچو، اس سے دور رہو. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو کہتے ہیں وہ باقی القیودات کما ما واقع الامر، اور باقی قیودات اس طرح ہیں جس طرح کے امر کے اندر گزر گئیں، امر میں گزریں، غیر انہ وزع قوله لا تفعل مکان قوله افعل، تو باقی قیودات اسی طرح ہیں بھائی، وہاں جیسے علی سبیل الاستعلاء کی قید موجود تھی، یہاں بھی کون سی قید موجود ہے؟ علی سبیل الاستعلاء کی قید موجود ہے، سوائے اس کے کہ یہاں پر قول قائل لا تفعل کو رکھ دیا گیا ہے قول قائل افعل کی جگہ، اس کے قول افعل کی جگہ کون سا قول رکھ دیا گیا ہے؟ لا تفعل رکھ دیا گیا ہے. وہو یشمل المخاطب والغائب والمتکلم والمعروف والمجہول، اور یہ شامل ہے مخاطب کو بھی، غائب کو بھی، متکلم کو بھی، معروف کو بھی اور مجہول کو بھی. یعنی جیسے وہاں اشکال ہوا تھا بھائی کہ افعل افعل بھائی یہ تو صرف مخاطب کا صیغہ ہے، اس کے حالانکہ امر کے تو اور بھی صیغے آتے ہیں، غائب کے لیے بھی آتے ہیں، متکلم کے لیے بھی آتے ہیں، اسی طرح معروف کے بھی آتے ہیں، مجہول کے بھی آتے ہیں، اور ثلاثی مجرد کے بھی آتے ہیں، ثلاثی مزید کے، رباعی کے بھی، رباعی مجرد کے بھی، رباعی مزید کے بھی، تو افعل تو ان ساروں کو شامل نہیں. تو جواب کیا دیا تھا وہاں پر، افعل سے کیا مراد ہے؟ ہر وہ صیغہ ہے جو امر کے معروف طریقے پر بنایا جائے بھائی، چاہے وہ غائب کا ہو، چاہے متکلم کا ہو، چاہے مخاطب کا ہو، چاہے معروف کا ہو، چاہے مجہول کا. تو یہاں بھی لا تفعل سے مراد یہی صیغہ نہیں ہے، بلکہ مراد ہر وہ صیغہ ہے جو نہی کے معلوم طریقے پر بنایا جائے بھائی، چاہے وہ غائب کا ہو، چاہے متکلم کا ہو، چاہے مخاطب کا ہو، چاہے معروف ہو، چاہے مجہول ہو بھائی، چاہے ثلاثی مجرد ہو، چاہے ثلاثی مزید فی ہو، چاہے رباعی مجرد ہو، چاہے رباعی مزید فی ہو، تو بس اس کے معروف طریقے پر جو صیغہ بنایا جائے وہ مراد ہے. اب تو سارے اس کے اندر داخل ہو گئے بھائی، اسی لیے کہا وہ ہوا یشمل المخاطب والغائب والمتکلم والمعروف والمجہول، اور یہ شامل ہے، لا تفعل شامل ہے مخاطب کو بھی، غائب کو بھی، متکلم کو بھی، معروف اور مجہول کو بھی، تمام صیغوں کو بھائی. وَإِنَّهُ يَقْتَضِي صِفَةَ الْقُبْحِ لِلْمَنْهِيِّ عَنْهُ ضَرُورَةَ حِكْمَةٍ نَاهِيَ، اور یہ تقاضا کرتا ہے منہی عنہ کے قبیح ہونے کا. یہ نہیں کس چیز کا تقاضا کرتی ہے؟ منہی عنہ کے قبیح ہونے کا. جیسے مولانا امر تقاضا کرتا تھا مامور بہی کے حسن کا، کہ جب اللہ تعالیٰ نے ایک چیز کا حکم دیا ہے تو، اور اللہ تعالیٰ حکیم ہے، تو مامور بہی میں یہ ضرور کیا ہے؟ حسن ہے. تو اسی طرح نہیں بھی اللہ کی طرف سے آئی ہے، تو یہ تقاضا کرتی ہے کہ یقیناً اس منہی عنہ کے اندر کیا ہے؟ قباحت ہے بھائی، یہ قبیح ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لِأَنَّهُ وَإِنَّهُ يَقْتَضِي صِفَةَ الْقُبْحِ لِلْمَنْهِيِّ عَنْهُ ضَرُورَةَ حِكْمَةٍ نَاهِي. ضرورت کے معنی وہاں میں نے آپ کو بتلایا تھا، بالیقین اور بالبداہت، یقینی اور بداہت کے کر لیں، ناہی کے حکیم ہونے کے یقینی ہونے کی وجہ سے، ناہی کے حکیم ہونے کے یقینی ہونے کی وجہ سے. یاد رکھنا مولانا کتابوں میں بالضرورت کا لفظ آئے تو وہ بمانے بالبداہت کے اور بالیقین کے ہوتا ہے بھائی، بالبداہت اور بالیقین. یہ نقطہ مہوالی صاحب رحمہ اللہ نے بتلایا تھا بھائی شرع عقائد کے سبق میں، فرمایا تھا کہ بالضرورت کا لفظ کتابوں میں آئے تو وہ بمانے بالبداہت اور بالیقین کے ہوتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنَّهُ يَقْتَضِي صِفَةَ الْقُبْحِ، کہ یہ نہیں تقاضا کرتی ہے قبح کی صفت کا، یعنی قبی ہونے کی صفت کا، لِلْمَنْهِ عَنْهُ، کس میں؟ منہی عنہ میں، کے لیے صفت قبح کا تقاضا کرتی ہے. ضرورت حکمت ناہی، ناہی کے حکیم ہونے کے یقینی ہونے کی وجہ سے، ناہی کے حکیم ہونے کے بدیہی ہونے کی وجہ سے. تو بھائی دیکھیے، یہ نہیں کہ نہیں کی وجہ سے اس چیز میں قباحت آ گئی بھائی، نہیں کی وجہ سے قباحت نہیں آئی. یہ بات بحث پہلے گزر چکی ہے کہ مامور بہی کے اندر حسن تھا،
لیکن یہ حسن اس میں امر کی وجہ سے نہیں آیا، حسن اس میں پہلے سے تھا، امر نے آ کر صرف کیا کر دیا، اس کو ظاہر کر دیا اور بتلا دیا کہ یہ اس میں کیا ہے، حسن ہے. تو یہاں بھی من ہی عندہ کے اندر وہ قباحت پہلے سے موجود ہے، نہیں صرف آ کر اس کو کیا کر دے گی، ظاہر کر دے گی، بتلا دے گی ہمیں کہ اس کے اندر کیا ہے، جب شارع حکیم ہے اور وہ اس کام سے منع کر رہا ہے، معلوم ہوا یہ کیا ہے، قبیح ہے، اس کے اندر قباحت ہے، چاہے ہمیں پہلے سے اس کا علم ہی نہ ہو. بھائی تو اب نہیں آنے آ کر ہمیں بتلا دیا، تو بعض اوقات عقل پہلے سے بے سمجھ لے گی، اس کے اندر قبا کو جان لے گی، قباحت کو جان لے گی، اور بعض اوقات عقل اس کو اس کے اندر قباحت کا ادراک نہیں کر سکتی، تو پھر نہیں آ کر کیا کر دیتی ہے، اس کی قباحت کو آشکارا کر دیتی ہے. والحکیم انما ینہا عن الفحشاء والمنکر، اور وہ حکیم جو ہے وہ بےہودہ اور ناپسندیدہ کاموں سے ہی روکتا ہے. کما ان الحسن فی جانب الامر کذالک، یہ کذالک مخفف ہے، مانا تخفیف کر دی، جیسے کہ حسن ہے امر کی جانب میں اسی طرح، جیسے کہ امر کی جانب میں حسن ہے اسی طرح، یعنی جیسے امر کا مقتضا کیا ہے کہ مامور بھی ہی میں کیا ہونا چاہیے، حسن، اسی طرح نہی کا مقتضا کیا ہے کہ منہی عنہ میں کیا ہونا چاہیے، قبح ہونا چاہیے، اس میں قباحت ہونی چاہیے. ثم ان فی النہی تقسیما بحسب اقسام القبح، نہی کے اندر تقسیم ہے مولانا قبح کی اقسام کے اعتبار سے. وہ انہ اما قبیح لعینہ او لغیرہ، اور وہ یہ کہ یا تو وہ جو منہی عنہ ہے قبیح ہوگا اپنی ذات ہی کے اعتبار سے، او لغیرہ یا کسی غیر کی وجہ سے. وکل منہما نوعانی، اور دونوں میں سے ہر ایک دو قسم پر ہے. تو کہتے ہیں وہ مامور بھی ہی یا تو قبی اپنی ذات کے اعتبار سے ہوگا یا قبی ہوگا غیر کی وجہ سے. بھائی اس کی اپنی ذات تو قبیح نہیں، لیکن غیر کی وجہ سے اس میں کیا آ گئی، قباحت آ گئی. تو وہ کل منہما نوعانی، اور پھر ان میں سے ہر ایک دو قسم پر ہے، قبیح لعینی ہی بھی اور قبیح لغیری ہی بھی. فصار المجموع اربعہ، تو مجموعہ چار ہو گیا مولانا، چار قسمیں ہو گئیں. علامہ بینہ المصنف رحمہ اللہ بقولہ، بنابر اس کے جس کو بیان کیا ہے مصنف نے اپنے اس قول کے ذریعے. وہ ہوا، یہ متن ہے مولانا، وہ ہوا ایل من ہی یو عنہ المفہوم من النہی، وہ منہی عنہ جو مفہوم ہو رہا ہے نہی سے. ہوا ضمیر کس کو راجے ہے، منہی عنہ کو راجے ہے، وہ منہی عنہ جو نہی سے مفہوم ہو رہا ہے. یا تو شارح کے اس عبارت کے لانے کا مقصد یہ ہے، مطلب یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ ضمیر تو منہی عنہ کو راجے ہے، لیکن پیچھے منہی عنہ کا ذکر نہیں ہوا، تو شارح یہ بتلا رہے ہیں کہ بھائی منہی عنہ نہی سے خود مفہوم ہو رہا ہے. بھائی منہی عنہ کیا ہے، نہی سے خود مفہوم ہو رہا ہے، تو لہذا یہ ضمیر منہی عنہ کو راجع ہوئی اور وہ منہی عنہ نہی سے مفہوم ہو رہا ہے. تو اس صورت میں یہ شارح کا تسامح ہے مولانا، کیونکہ منہی عنہ کا پیچھے صراحتاً ذکر ہو چکا ہے، جیسے وہ آیا تھا انہ یقتضی صفت القبح للمنہی عنہ، تو منہی عنہ کا ذکر ہو چکا ہے، تو شارح سمجھے کہ شاید پیچھے ذکر نہیں ہوا، پیچھے صرف نہی کی بات ہوئی ہے، تو انہوں نے اس لیے یہ تاویل کی بھائی کہ وہ منہی عنہ جو کس سے مفہوم ہو رہا ہے، نہی سے مفہوم ہو رہا ہے. بھائی تو اس صورت میں نے بتایا یہ کیا ہے، شارح کا تسامح ہے مولانا، کیونکہ منہی عنہ تو خود پیچھے صراحتاً مذکور ہے، لہذا یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ وہ نہی سے مفہوم ہو رہا ہے، وہ خود موجود ہے عبارت کے اندر. یا شارح کے اس عبارت لانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ ہوا ضمیر نہی کو راجے ہے، لیکن مراد منہی عنہ ہے، وہ منہی عنہ جو نہی سے مفہوم ہو رہا ہے. بھائی یعنی ضمیر کس کو راجے ہے، نہیں ہی کو راجے ہے، البتہ مراد کیا ہے، منہی عنہ، کیونکہ نہیں سے کیا مفہوم ہو رہا ہے، منہی عنہ
تو ضمیر کو نہیں ہی کی طرف راجع کرنا چاہتے ہیں تاکہ انتشار ضمائر سے محفوظ رہے عبارت مولانا، اس لیے کہ ماقبل میں بھی نہیں کی بات چل رہی ہے کہ وہ قولہ علی سبیل الاستعلاء لا تفعل وانه یقتضی، یہ بھی ہا ضمیر بھی کس کو راجع ہے؟ انه کی، ہا ضمیر یہ بھی نہیں کو، ماقبل کی ضمیریں بھی نہیں کو راجع تھی، ما بعد میں بھی آگے بھی متن آ رہا ہے والنہی عن الافعال الفصیتی، اگلے صفحے پر جو متن ہے وہاں بھی نہیں کا ذکر چل رہا ہے، ما قبل بھی نہیں کا ذکر، ما بعد بھی نہیں کا ذکر، تو لہذا یہاں بھی کیا ہونا چاہیے؟ ضمیر کو کس کی طرف راجع ہونا چاہیے؟ نہیں کی طرف راجع ہونا چاہیے تاکہ انتشار ضمائر سے ہم محفوظ ہو جائیں۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ضمیر تو کہنے کا گویا ان کا مطلب یہ ہے کہ ضمیر تو نہیں ہی کو راجع ہے، لیکن اس سے مراد کیا ہے؟ منہی عنہ مراد ہے بھائی، اس لیے کیونکہ آگے بتلا رہے ہیں منہی عنہ اس لیے مراد کیونکہ قبیح لعین خود بتلا رہے ہیں وہ قبیح لعینی ہی ہوگا یا قبیح لغیر ہی ہوگا، تو وہ منہی عنہ قبیح لعینی ہی ہوگا یا منہی عنہ کیا ہوگا؟ قبیح لغیر ہی ہوگا مولانا، نہیں نہیں بھائی نہیں نہیں، تو قبیح لعینی ہی کس کی صفت ہے؟ منہی عنہ کی صفت ہے۔ نیز آگے مثالیں جو آ رہی ہیں مولانا، کل کفری و بیع الحر و صوم یوم النحر، یہ منہی عنہ کی مثالیں ہیں، نہی کی مثالیں تو نہیں ہیں۔ نہی کی مثال تو کیا ہوتی؟ جیسے آتا لا تقرب الزنا، یہ لا تقرب کس کی مثال ہے؟ نہی کی، تو آگے مثالیں بھی منہی عنہ کی آ رہی تھیں، تو لہذا اس سے منہی عنہ کی طرف یا تو راجع کرنا پڑے گا یا یہ کہنا پڑے گا کہ نہیں کو راجع ہے اور مراد اس سے کیا ہے؟ منہی عنہ ہے۔ تو وہ جو منہی عنہ جو مفہوم ہے نہیں سے، اما ان یکون قبیحا لعینہ، یا تو وہ کیا ہوگا؟ قبیح ہوگا اپنی ذات کے اعتبار سے، ای تکون ذاته قبیحة بقطع النظر عن الاوصاف اللازمة والعوارض المجاورة، یعنی اس کی ذات ہی قبیح ہوگی قطع نظر کرتے ہوئے ان اوصاف سے جو اس کے ساتھ لازم ہیں یا ان اور ان عوارض کے جو اس کے پڑوس اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، مجاور ہیں یعنی اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یعنی وہ اوصاف جو اس منہی عنہ کے ساتھ لازم ہیں یا وہ عوارض جو اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں ان سے قطع نظر اس منہی عنہ کی ذات ہی کیا ہوگی؟ قبیح ہوگی، قباحت اس کی ذات ہی میں ہوگی مولانا، اس کے وہ یعنی غیر کی وجہ سے اس میں قباحت نہیں آئے گی، اس کے لازم یا اس کے مجاور کی وجہ سے اس میں قباحت نہیں ہے بلکہ اس کی ذات ہی میں قباحت ہے۔ وَذَلِكَ نَوْعَانِ، اور یہ کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر ہے، وَضْعًا وَشَرْعًا، بھائی بعتبار وضع کے اور ایک بعتبار شریعت کے، بھائی بعتبار وضع اور بعتبار شریعت کے، یہ معنی بھائی کہ یعنی اس منہی عنہ کو وضع ہی ایک ایسے معنی کے لیے کیا گیا تھا جو کیا ہے؟ قبیح ہے، عقل کی نظر میں قبیح ہے، تو یہاں عقل اس کی قباحت کو خود ہی جان لیتی ہے، شریعت پر اس کے جاننے کا دار و مدار نہیں۔ بات سمجھ میں آئی کہ اس منہی عنہ کو وضع ہی کس کے لیے کیا گیا تھا؟ من یہ منہی عنہ جس سے روکا گیا ہے مولانا، اس کو وضع ہی کس معنی کے لیے کیا گیا تھا؟ قبیح معنی کے لیے، اور عقل خود کیا کر لیتی ہے؟ اس قبیح معنی کا ادراک کر لیتی ہے بغیر شریعت کے اس ورود، شریعت کے نازل ہوئے بغیر ہی، یعنی اگر شریعت نہ بھی نازل ہوتی تو پھر بھی عقل کیا کر لیتی؟ اس کا ادراک کر لیتی ہے، اور شریعت کے ورود سے پہلے بھی عقل اس کو جانتی تھی کہ یہ قبیح ہے۔ اور دوسری قسم شرعن ہے، یعنی شریعت کے آنے سے پہلے اس کی قباحت کو عقل نہیں جانتی تھی، بلکہ عقل تو اس کو جائز قرار دیتی تھی، درست قرار دیتی تھی، لیکن شریعت نے آ کر بتلا دیا کہ نہیں بھائی یہ کام درست نہیں ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ تو کہتے ہیں یہ دو قسم پر ہے، وضعن و شرعن، ایک بعتبار وضع کے اور ایک بعتبار شرع کے ہے۔ اي الاول من حيث انه وزع للقبيح العقلي بقطع النظر عن ورود الشرع
یعنی پہلی قسم اس حیثیت سے کہ اس کو وضع کیا گیا ہے للقبیح العقلی ای للمعن القبیح العقلی، ایک ایسے معنی کے لیے جو قبیح ہے عقل کے اعتبار، عقلا بھی بقطع النظر عن ورود الشرع، قطع نظر کرتے ہوئے شریعت کے آنے سے، والثانی من حیث ان الشرع ورد بهذا، اور دوسری قسم ہے اس حیثیت سے کہ شریعت جو ہے اس کے ساتھ وارد ہوئی ہے، شریعت اس کے ساتھ آئی ہے یعنی اس کی قباحت کے ساتھ آئی، اس کی قباحت کا شریعت نے بتلایا، وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہوتا یعنی شریعت اس کے ساتھ وارد نہ ہوتی، فَالْعَقْلُ يُجَوِّزُهُ، تو عقل اس کو جائز قرار دیتی، عقل اسے، عقل اس میں قباحت کا ادراک نہیں کر سکتی بھائی، او لغیره یا لقبیح لغیره ہوگا، عطف علی قوله لعینه، یہ عطف ہے ماتن کے قول لعینه پر بھائی، وذالک نوعان، یہ بھی دو قسم پر ہے، وصفا ومجاورا، ایک بہ اعتبار وصف کے اور ایک بہ اعتبار مجاور کے، جو چیز ساتھ ملی ہوئی ہے، یعنی ان النوع الاول ما يكون القبيح وصفا للمنهي عنه، یعنی نوع اول وہ ہے کہ جہاں پر وہ قبیح جو ہے منہی عنہ کے لیے وصف ہو، بھئی یہ کیا ہے، قبیح لغیرہ ہی کی قسم چل رہی ہے نا، جس میں منہی عنہ ذات کے اعتبار سے قبیح نہیں ہوتا بلکہ کسی کی وجہ سے ہوتا ہے، کسی غیر کی وجہ سے ہوتا ہے، تو وہ غیر جو ہے جس کی وجہ سے اس منہی، یہ منہی عنہ قبیح ہو رہا ہے، وہ غیر یا تو اس کے لیے وصف ہوگا یا اس کا مجاور ہوگا، ویسے ساتھ ملا ہوا ہوگا، کیا ہوگا، اس کا وصف ہوگا وہ غیر، یا اس کا کیا ہوگا، مجاور ہوگا، یہی بات کر رہے ہیں کہ ما یکون القبیح وصفا للمنہی عنہ، کہ وہ قبیح کیا ہوگا، منہی عنہ کے لیے وصف ہوگا، اے لازمن غیر منفق عنہ، یعنی اس کے ساتھ لازم ہے، اس سے جدا نہیں ہوتا، کل وصفی وصف کی طرح، جیسے وصف اور موصوف کے ساتھ لازم ہوتا ہے، اس سے جدا نہیں ہوتا بھائی، اسی طرح یہاں پر بھی یہ کیا ہے، وہ قبیح کیا ہے، منہی عنہ کے ساتھ لازم ہے، اس سے جدا نہیں ہوتا، بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ وصف کا وہ معنی نہیں ہے جو آپ لوگ جانتے ہیں، آپ نے پڑھا ہے کہ وصف کسے کہتے ہیں، جو غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے، ایسے معنی پر دلالت کرتا ہے جو غیر کے اندر پایا جاتا ہے، تو یہاں یہ معنی نہیں کہ وہ وصف اس مامور بھی کے ساتھ قائم ہوتا ہے، بلکہ اس کے ساتھ لازم ہوتا ہے، اس سے جدا نہیں رہتا، تو یہ بھی وصف کی طرح ہی ہوا، جیسے وصف موصوف کے ساتھ لازم ہوتا ہے، اس سے جدا نہیں ہوتا، یہاں بھی یہ غیر منہی عنہ کے ساتھ لازم ہے، اس سے جدا نہیں ہوتا، تو یہ وصف کی طرح ہوا، وَالنَّوْعُ الثَّانِي مَا يَكُونُ الْقَبِيحُ فِيهِ مُجَاوَرًا لِلْمَنْهِيِّ عَنْهُ فِي بَعْضِ الْأَحْيَانِ، اور دوسری قسم وہ ہے کہ جس کے اندر وہ قبیح جو ہے اس کے اندر وہ مجاور ہوتا ہے منہی عنہ کا، وہ غیر جس کی وجہ سے منہی عنہ کیا ہو رہا ہے، قبیح ہو رہا ہے، وہ غیر مجاور ہوتا ہے یعنی ساتھ ملا ہوا ہوتا ہے منہی عنہ کے، فی بعض الاحیان، بعض اوقات کے اندر بھائی، ومنفقا عنہ فی بعض الاخر، اور اس سے جدا ہوتا ہے بعض دوسرے اوقات میں، سمجھ میں آیا، تو وصف اس کو کہا، وہ اس غیر کو وصف کہا جو اس کے ساتھ لازم ہوتا ہے، اس سے جدا نہیں ہوتا، اور وہ وصف جو اس سے وہ غیر جو اس منہی عنہ سے جدا ہو جاتا ہے، اسے کیا کہا، مجاور کہا، کبھی اس کے ساتھ ہوگا اور کبھی اس کے ساتھ نہیں ہوگا، آگے مثالیں آ جائیں گی سب کی بھائی، کل کفر و بیع الحر و صوم یوم النحر و البیع وقت النداء، جیسے کہ کفر ہے اور آزاد آدمی کی بیع، آزاد کو بیچنا، و صوم یوم النحر، اور یوم النحر یعنی قربانی کے دن کا روزہ ہے، و البیع وقت النداء، اور بیع کرنا ہے اذان کے وقت بھائی، اذان جمعہ کے وقت، اور اس کے بعد کیا کرنا، بے کرنا، کہتے ہیں امثلت للانواع الارب اربعاتی علی ترتیب اللف و نشری، یہ چار اقسام ہیں مولانا لف و نشر کی ترتیب پر،
جیسے پہلے کیا ذکر کیا قبیح لعینہ کی قسم کیا ذکر کی وضعن، پھر دوسری قسم کیا ذکر کی شرعن، پھر قبیح لغیرہ کی پہلی قسم کیا ذکر کی وصفن دوسری مجاوران، تو یہ جس ترتیب سے وہ ذکر ہوئی اسی ترتیب سے یہ چار مثالیں ہیں سب کی. بھائی دیکھو یہ لف و نشر مرتب ہے کہ نشر میں بھی وہی ترتیب ہے جو لف میں تھی. فالکفر مثال لما قبح لعینہ وضعن، بس کفر مثال ہے اس منہی عنہ کی جو قبیح ہے اپنی ذاتی کے اعتبار سے وضعن با اعتبار وضع کے، لأنہ وضع لمعنن، اس لیے کہ منہی عنہ یہاں کفر جو ہے اس لیے کہ کفر جو ہے وہ وضع کیا گیا ہے ایک معنی کے لیے اور وہ معنی قبیح ہے اپنی اصل وضع ہی کے اندر. وہی ایک ایسے معنی کے لیے وضع کیا گیا ہے بھائی کفر کو جو کہ اپنی اصل وضع کے اعتبار سے ہی کیا ہے قبیح ہے. والعقل مما يحرمه لو لم يرد عليه الشرع، اور عقل بھی ان چیزوں میں سے جو اس کو حرام قرار دیتی ہے اگر شریعت وارد نہ ہوتی. شریعت وارد نہ ہوتی تو عقل بھی کیا کرتی اسے، عقل بھی اسے حرام قرار دیتی ہے. کیوں؟ لأن قبح كفران المنعم مركوز في العقول السليمة، اس لیے کہ نعمتیں دینے والے کا انکار کرنا، اس کی ناشکری کرنا، اس کی قباحت جو ہے نعمتیں دینے والے کا کی ناشکری، مركوز في العقول السليمة، تو نعمتیں دینے والے کی ناشکری کا قبیح ہونا مرکوز فی العقول السلیمہ تھی، اس کو جمع دیا گیا ہے عقول سلیمہ میں. بھائی عقول سلیمہ میں یہ بات جمع دی گئی ہے، بھائی عقل سلیم خود اس بات کا فیصلہ کر دیتی ہے کہ منعم کا کفران کیا ہے قبیح ہے، نعمتیں دینے والے کی ناشکری کیا ہے قبیح ہے، عقل خود بتلاتی ہے. بھائی اللہ تعالیٰ کی انسان پر بھائی ہزارہ نعمتیں، ہر انگنت نعمتیں ہر آن انسان پر برس رہی ہیں. بھائی اللہ نے ہمیں وجود دیا بھائی، اور پھر اب ہر آن اس کی انگنت نعمتیں ہم پر برس رہی ہیں، تو اللہ تعالیٰ منعم ہوئے، منعم حقیقی ہیں بھائی. اور جب اللہ تعالیٰ منعم حقیقی ہیں تو عقل اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ جو منعم ہے اس کی فرما برداری کی جائے، اس کی تعمیل کی جائے، اس پر ایمان لایا جائے، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے. تو ان نعمتوں کا شکر جو ہے عقلوں کے اندر ہے، اور ناشکری کا قبیح ہونا کہ اس کی منعم کی ناشکری کیا ہے قبی ہے، عقل کے اندر جمع دیا گیا. عقل خود کیا کرتی ہے اس بات کا فیصلہ کر دیتی ہے کہ یہ درست کام نہیں ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی، یہ قبیح کام ہے. بھائی مثال سمجھ میں آ گئی بھائی. وبيع الحر مثال لما قبح لعينه شرعا، تو دیکھا بھائی پہلی مثال کیا تھی قبیح لعینہ وضعن کی، کیونکہ وہ معنی کیا تھا ورود شریعت کے بغیر ہی کیا کرتی ہے اس کے اندر قباحت ہے جس کا ادراک عقل کر لیتی ہے، اس قباحت کا ادراک ورود شریعت کے بغیر ہی کیا کر لیتی ہے عقل، اس کا ادراک کر لیتی ہے. مولانا وبيع الحر مثال لما قبح لعینہ شرعا، اور آزاد آدمی کو بیچنا یہ مثال ہے اس منہی عنہ کی جو قبیح ہے اپنی ذات کے اعتبار سے شرعاً باعتبار شریعت کے. لأن البيع لم يوضع في اللغة لمعنى هو قبيح عقلاً، اس لیے کہ بیع کا جو لفظ ہے اس کو وضع نہیں کیا گیا لغت کے اندر ایسے معنی کے لیے کہ وہ قبیح ہو عقلی اعتبار سے. بھائی بیع تو کہتے ہیں مبادلۃ المال بالمال کو بھائی، تو یہ کوئی قبیح معنی کے لیے یہ لفظ وضع نہیں ہے بھائی، اس کی قباحت کا فیصلہ عقل نہیں کرتی بھائی. وَإِنَّمَا الْقُبْحُ فِيهِ لِأَجْلِ أَنَّ الشَّرْعَ فَسَّرَ الْبَيْعَ بِمُبَادَلَةِ مَالٍ بِمَالٍ، اور قبح اس کے اندر اس وجہ سے کہ شریعت نے تفسیر کی ہے بے کی مبادلۃ المال بالمال کے ساتھ. وَالْحُرُّ لَيْسَ بِمَالٍ عِنْدَهُ، اور آزاد آدمی شریعت کے نزدیک مال نہیں ہے، تو آزاد آدمی شریعت کے نزدیک
تو بھائی بیع کی تعریف ہی یہ کی گئی مبادلت المال بالمال، یعنی دونوں طرف سے کیا ہونا ضروری، دونوں عوضین کا مال ہونا ضروری ہے، تو آزاد آدمی تو مال ہی نہیں ہے۔ تو بات سمجھ میں آ گئی بھائی، تو جب شریعت نے یہ تفسیر بیان کر دی، اب کوئی آزاد آدمی کو بیچتا ہے بھائی یہ مال ہی نہیں ہے، اس کو بیچتے کیسے ہو بھائی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی جی۔ تو لہذا یہاں پہ یہ قبیح لعینہ ہی کی مثال ہوئی، لیکن شرعاً بھائی شریعت نے بتلایا کر بھائی۔ وَقَذَا صَلَاةُ الْمُحْدِثِ قَبِيحَةٌ شَرْعًا، اور اسی طرح مولانا بے وضو شخص کی نماز وہ قبیح ہے باعتبار شریعت کے۔ بھائی نماز اپنی ذات کے اعتبار سے تو قبیح نہیں ہے بھائی، قبیح نہیں ہے بھائی، حسن، یہ تو اپنی ذات کے اعتبار سے تو حسن ہے بھائی، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جا رہا ہے، اس کی عبادت کی جا رہی ہے بھائی، تو اللہ کے حکم کی تعمیل میں انسان مصروف ہے۔ لیکن بے وضو نماز پڑھنا یہ قبیح لعینی ہی ہے شرعاً بھائی، شریعت نے بتلا دیا کہ یہ کیا ہے، اپنی ذات کے اعتبار سے ہی قبیح ہے، اس لیے کیونکہ بے وضو آدمی نماز کا اہل ہی نہیں ہے، اس میں اہلیت ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کرے، نماز ادا کرے۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی، تو جب وہ اہل ہی نہیں ہے اور پھر نماز ادا کر رہا ہے تو یہ کیا ہوا، یہ بے وضو کا نماز ادا کرنا یہ اپنی ذات ہی کے اعتبار سے کیا ہو گیا، قبیح ہو گیا، کیونکہ شریعت نے اس کو اس کا اہل ہی نہیں قرار دیا بھائی۔ تو کہتے ہیں وَقَذَا صَلَاةُ الْمُحْدِثِ قَبِيحَةً، یہ قبیح ہے شریعت کے اعتبار سے، لِأَنَّ الشَّارِعَ أَخْرَجَ الْمُحْدِثَ مِنْ أَنْ يَكُونَ أَهْلًا لِأَدَائِهَا، اس لیے کیونکہ شارع نے بے وضو کو نکال دیا ہے اس سے کہ وہ اس نماز کی ادائیگی کا اہل ہو، یعنی وہ شریعت کے نزدیک نماز کی ادائیگی کا اہل ہی نہیں ہے مولانا کسی بھی درجے میں۔ وَصَوْمُ يَوْمِ النَّحْرِ مِثَالٌ لِمَا قَبُحَ لِغَيْرِهِ، اور یوم النحر کا روزہ جو ہے مثال ہے اس منہی عنہ کی جو قبیح ہے غیر کی وجہ سے، وصفاً باعتبار وصف کے، یعنی یہاں پر قباحت غیر کی وجہ سے آئے گی، اس کی اپنی ذات میں قباحت، جبکہ پچھلوں میں کیا تھا، ان کی اپنی ذات ہی کی اعتبار سے ان میں کیا موجود تھی، قباحت موجود تھی مولانا، قباحت موجود تھی کفر کے اندر، قباحت اس کے معنی کے اندر یہ باعتبار وضع کی عقل خود اس کو جان لیتی ہے، ورود شرع پر اس کا جاننا موقوف نہیں، اور آزاد آدمی کا بیچنا بھائی یہ بھی اپنی ذات کی اعتبار سے کیا ہے، قبیح ہے، لیکن یہ شریعت نے بتلایا بھائی، کیونکہ آزاد آدمی مال نہیں ہے بھائی، تو یہاں مبیعہ بھائی سارا بے کا دار و مدار مبیعہ پر ہوتا ہے، اور یہ مبیعہ ہی کیا ہے یہاں پر، سرے سے مال نہیں ہے بھائی، جب وہ مال نہیں ہے تو لہٰذا یہ جو آزاد آدمی کی بیع ہوئی یہ کیا ہوئی، اپنی ذات کے اعتبار سے ہی قبیح ہوئی، جب یہ مال نہیں ہے تو اس کو بیچا کیسے جا رہا ہے بھائی۔ اور اسی طرح بے وضو آدمی وہ اپنی وہ تو شریعت نے تو اسے نماز پڑھنے کا کہ اہلیت ہی خارج کر دیا، وہ نماز پڑھنے کا اہل ہی نہیں ہے بھائی، اب پھر وہ نہ بے وضو نماز پڑھ رہا ہے بھائی، تو یہ اس جو اس کی نماز ہوئی جب وہ اہل ہی نہیں ہے، اہلیت ہی نہیں ہے، پھر نماز پڑھ رہا ہے، تو یہ نماز کس کی مثال ہوئی، قبیح لے، یہ اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہو گئی، کیا ہو گئی، ویسے تو نماز میں قبح کوئی نہیں، لیکن اب جب وہ اہل ہی نہیں نماز کا، شریعت نے کہہ دیا یہ شخص نماز کا اہل نہیں ہے، تو پھر اس عدم اہلیت کے ساتھ وہ نماز پڑھ رہا ہے، تو اب نماز کیا ہو گئی، اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہو گئی بھائی، قبیح ہو گئی۔ جبکہ یوم النحر کا روزہ جو ہے وہ مثال ہے قبیح لغیرہ وصفاً کی بھائی، یہاں پر یہ یعنی قربانی کے دن کوئی شخص روزہ رکھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، یہ روزہ تو بھائی اپنی ذات کے اعتبار سے عبادت ہے، لیکن یہاں ایک اس میں قباحت آ گئی ایک غیر کی وجہ سے، اور وہ غیر کیا ہے کہ اس روزے کی وجہ سے اعراض عن ضیافت اللہ لازم آتا ہے، یہ تو اللہ کی مہمان نوازی کے دن ہے، اللہ اپنی مخلوق کی مہمان نوازی فرما رہے ہیں، اور روزہ رکھنے کی وجہ سے کیا لازم آئے گا، اس مہمان نوازی سے اعراض لازم آئے گا، اور اللہ کی مہمان نوازی سے اعراض یہ قبیح
ہے، یہ کیا ہے؟ قبیح ہے، اور یہ اس روزے کے ساتھ لازم ہے. جب بھی یوم النحر کا روزہ رکھے گا کیا لازم ہے اس کے ساتھ؟ اعراض عن ضیافت اللہ لازم ہے، کبھی بھی اس سے جدا نہیں ہو سکتا. تو یہ کون سی قسم ہوئی؟ جو وہ منہی عنہ جو قبیح ہے لی غیرہ وصفاً، باعتبار وصف کے کہ اس سے لازم ہے یہ قبیح، یہ اس سے جدا ہوتا ہی نہیں اس روزے سے. بھائی فَإِنَّ الصَّوْمَ فِي نَفْسِهِ عِبَادَةٌ، اس لیے کہ روزہ اپنی ذات کے اعتبار سے تو عبادت ہے. وَإِمْسَاكٌ لِلَّهِ تَعَالَى، اپنی ذات کے اعتبار سے عبادت ہے اور امساک ہے اللہ تعالیٰ کے لیے. وَإِنَّمَا يُحَرَّمُ لِأَجْلِ أَنَّ يَوْمَ النَّحْرِ يَوْمُ ضِيَافَةِ اللَّهِ تَعَالَى، اور اس کو حرام قرار دیا گیا ہے اس وجہ سے کہ یہ قربانی کا دن جو ہے وہ اللہ کی مہمان نوازی کا دن ہے. وَفِي الصَّوْمِ، اور روزے کے اندر، اعراض عنہا، اس مہمان نوازی سے اعراض ہے. وَحَادَ الْمَعْنَى لَازِمٌ بِمَنْزِلَةِ الْوَصْفِ لِحَادَ الصَّوْمِ، اور یہ معنی لازم ہے، وصف کے درجے میں ہے اس روزے کے لیے. کس کی طرح ہے؟ وصف کے درجے میں. اسے جب بھی یوم النحر کا روزہ پایا جائے گا اس کے ساتھ کیا لازم ہے؟ اعراض عن ضیافت اللہ. کوئی ایسی صورت ممکن ہے کہ اس دن روزہ ہو اور اعراض لازم نہ آئے؟ جب بھی یہ دن اس دن میں روزہ رکھے گا لازمی بات ہے کیا کرنا پڑے گا؟ اعراض عن ضیافت اللہ ہی ہوگی اس میں. اچھا، تو یہ لازم ہے، وصف کے درجے میں ہے روزے کے لیے. لأن الوقت داخل فی تعریف الصوم، اس لیے کہ وقت جو ہے روزے کی تعریف میں داخل ہے. روزہ کس چیز کا نام ہے مولانا؟ امساک کا نام ہے، تین چیزوں سے نیت کے ساتھ. اور کب سے کب تک؟ صبح صادق سے غروب آفتاب تک. سے دیکھو وقت روزے کی تاریخ میں داخل ہے کہ یہ امساک کب سے کب تک ہو؟ صبح صادق سے غروب آفتاب، تو روزے کی تاریخ ہی کے اندر جو ہے وقت داخل ہے. اور اس وقت، یہ وقت جو ہے اس میں جب بھی روزہ رکھو گے یہ وقت موصوف ہو جائے گا اعراض عن ضیافت اللہ کے ساتھ. روزے کا وقت کون سا ہے؟ صبح سے. بھائی دیکھیے، سب سے پہلے یہ بات یاد رکھیے کہ وقت روزے کی تاریخ میں داخل ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا یہ روزے کا جز ہے. مولانا روزے کی تاریخ میں جب داخل ہے تو اس کا کیا ہو گیا؟ جز ہو گیا. اور اس وقت جب بھی روزہ رکھے گا تو یہ وقت موصوف ہوگا اعراض عن ضیافت اللہ سے. یہ وقت کیا ہو جائے گا؟ کس چیز کے ساتھ موصوف ہوگا؟ اس وقت کے اندر لازمی بات ہے کیا ہوگا؟ اعراض عن ضیافت. تو یہ وقت موصوف ہوا اعراض عن ضیافت اللہ سے. یہ یوں کہو اعراض عن ضیافت اللہ صفت بن جائے گی اس وقت کی. بھائی اس وقت کی صفت بن جائے گی. تو اعراض عن ضیافت اللہ یہ صفت ہوئی وقت کی، اور وقت جز ہے روزے کا، تو یہ صفت ہوئی روزے کی بھی. اس لیے کیونکہ جز کا جو وصف ہے وہ کل کا بھی وصف ہوتا ہے. روزے کا جز کیا؟ وقت. اور وقت کی صفت کیا؟ اعراض عن. تو جو جز کی صفت ہے وہی کس کی صفت ہوتی ہے؟ کل کی بھی صفت ہے. مثلا دیکھو بھائی، زید کے ہاتھ پر زخم ہے، میں کہتا تو یہ زخم پورے زید پر ہے یا اس کے صرف ہاتھ پر؟ ہاتھ پر ہے. تو زید کہیں گے زید کا ہاتھ زخمی ہے. اور یوں بھی تو کہہ سکتے ہیں زید زخمی ہے، کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے؟ کیونکہ جز کا وصف کیا ہے؟ کل کا وصف ہے. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو یہاں جب وقت کی صفت ہے اعراض عن ضیافت اللہ، تو یہ وقت جز ہے روزے کا، تو جز کی صفت دراصل کس کی صفت ہے؟ کل کی بھی صفت ہے. تو یہی بات کر رہے ہیں، کہتے ہیں وہ وصف الجزئی وصف الکلی، اور جز کا وصف جو ہوتا ہے وہ کل کا وصف ہوتا ہے. فصار فاسدا، تو یہ روزہ کیا ہوا؟ فاسد ہوا. کیونکہ فساد اس کی ذات میں فساد آ رہا ہے مولانا، اس کے جز ہی کیا ہے اس میں، کیا کس چیز کے ساتھ موصوف ہو رہا ہے؟ اعراض عن ضیافت اللہ. تو اس کی جز میں خرابی آئی تو روزے میں خرابی آ گئی. وَلَنْ يَلْزَمْ بِشُرُوعِ، اور یہ روزہ لازم نہیں ہوتا شروع کرنے کی وجہ سے.
یہ روزہ شروع کرنے کی وجہ سے لازم نہیں ہوتا. بھائی بھائی دیکھیے, آپ نے پڑھا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ بھائی فرماتے ہیں لا تبطلوا اعمالکم, اپنے اعمال کو باطل نہ کرو. اس سے معلوم ہوا ایک عمل جب آپ کرتے ہیں, اب وہ چاہے پہلے نفل تھا لیکن جب ایک دفعہ شروع کر دیا اب آپ پر کیا ہو گیا؟ واجب, کیونکہ اللہ فرما رہے ہیں اپنے عمل کو باطل نہ کرو. تو نفل ایک دفعہ جب شروع کر دیے اب اس کو پورا کرنا ضروری ہے. چنانچہ اگر آپ نے درمیان میں نفل کو نفل توڑ دیے بھائی تو آپ بعد میں کیا کرنا پڑے گی؟ بعد میں اس کی قضاء پر لازم ہے بھائی, جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی, بعد میں وہ واجب ہو گیا ہمارا نا, ضروری ہے وہ آپ پر ادا کرنا, کیونکہ اللہ کیا فرماتے ہیں لا تبطلوا اعمالکم. لیکن یہ جو ہے اس دن کے اندر کوئی روزہ رکھ لیتا ہے بھائی پھر اس کو توڑ دیتا ہے, تو فقہاء کرام لکھتے ہیں کہ اب بعد میں اس کی قضاء بھی اس پر واجب نہیں ہے, قضاء بھی واجب اس لیے کیونکہ یہ روزہ فاسد تھا مولانا, اس کا توڑنا ہی اس پر ضروری تھا. سمجھ میں آیا؟ توڑنا ہی ضروری تھا. اور یہاں فساد جو آیا ہے اس کی ذات میں ہی فساد ہے, اس کی ذات میں ہی کیا ہے؟ فساد ہے, کیونکہ وہ اس وقت کے اندر لازمی وہ وقت ضرور موصوف ہے کس کی؟ کے ساتھ اعراض آنا, اور وقت اس کا جز ہے تو جز کی صفت ہے, دراصل کس کی صفت ہے؟ کل کی صفت ہے. تو اس روزے کے ساتھ لازم ہے اعراض عن ضیافت اللہ بھائی, اعراض عن ضیافت اللہ. تو یہ کیا ہوا؟ فاسد ہوا اپنی ذاتی کے اعتبار سے. لہذا جب یہ اپنی ذات کے اعتبار سے فاسد ہے تو شروع کرنے کے باوجود یہ اگر فاسد بھی کر دیا جائے یہ پھر بھی اس کی قضاء واجب نہیں ہوگی, اس کو بعد میں قضاء اس کی کرنا نہیں ضروری بھائی. بخلاف النظری, بخلاف منت کے بھائی. یہاں سے شبہ کا جواب دینا چاہتے ہیں بھائی, آپ نے کیا کہا بھائی دیکھو ایک شخص منت مانتا ہے کہ میں میرا یہ کام ہو گیا تو میں اس قربانی والے دن میں روزہ رکھوں گا, کیا کروں گا؟ روزہ رکھوں گا. تو یاد رکھیے کہ اس کا یہ کام ہو جائے تو روزہ اس پر واجب ہوا, لیکن چونکہ قربانی کے دن روزہ رکھے گا تو اعراض عن ضیافت اللہ لازم آئے گا. چنانچہ فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ اب اس دن روزہ نہ رکھے بلکہ بعد میں قضا کر لے. کیا کر لے؟ بعد میں قضا کر لے, بعد میں قضا کر لے, بعد میں قضا کر لے بھائی. ہاں اگر اس نے اسی دن روزہ رکھ لیا تو ہو جائے گا بھائی, وہ فراغ ذمہ ہو جائے گا, اس لیے کیونکہ اس نے اسی قسم کا روزہ اپنے اوپر لازم کیا تھا. تو اب دیکھیے یہاں پر وہ فساد روزے کی ذات سے جدا نہیں ہوتا. تو بھائی اعتراض, معترض اعتراض کرتا ہے کہ اے احناف آپ کو آپ نے اس روزے کو فاسد قرار دیا بھائی, فاسد قرار دیا. تو وہ منت جس میں وہ یہ ذکر کرتا ہے میں اس دن کو روزہ رکھوں گا, وہ منت بھی فاسد ہونی چاہیے, کیونکہ وہ کیا کر رہا ہے؟ اس دن تو روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے, تو وہ جس سے منع کیا گیا تھا اس کام کی منت مان رہا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہم جواب دیتے نہیں, منفی ذات ہی منت کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے. منت میں تو وہ صرف ایک بات کو ذکر کر رہا ہے, منت کے ذریعے اپنے اوپر عبادت کو واجب کر رہا ہے, اور اپنے آپ اپنے اوپر عبادت کو واجب کرنا یہ تو کبھی چیز نہیں ہے بھائی, یہ کیا ہے؟ یہ تو پسندیدہ ہے بھائی, اللہ کے لیے اپنے اوپر عبادت کو واجب کر لے بھائی. تو منت کی ذات میں کوئی خرابی نہیں ہے بھائی, لہذا منت مانے گا منت درست ہو جائے گی. ہاں خرابی آئے گی اس فعل کو پھر کرنے سے, خرابی کس میں آئے گی؟ اس فعل کو کرنے سے, یعنی اس روزے کو رکھنے سے. تو خرابی فعل میں ہے, منت کے اندر نہیں ہے. اسی لیے تو فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ پھر بعد میں کیا کر, منت تو ہو جائے گی لیکن پھر اس دن روزہ نہ رکھے بلکہ بعد میں کیا کر لے؟ اس کی قضا کر لے. تو خرابی منت میں نہیں ہے, لہذا منت ہو جائے گی بھائی. آپ یہ نہ کہیں کہ منت ہی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ منت کے اندر کوئی خرابی نہیں, خرابی تو یہاں کیا آ رہی تھی؟ اعراض عن ضیافت اللہ. تو بولنے سے کوئی اعراض عن ضیافت اللہ لازم آیا نہیں, سمجھ میں آیا بھائی؟
تو اپنے اوپر منت واجب کر رہا ہے، اپنے اوپر عبادت کو واجب کر رہا ہے، اس میں کوئی اعراض ضیافت اللہ لازم نہیں آتا. ہاں جب وہ اس پر عمل کرے گا، وہ فعل سر انجام دے گا، تو پھر کیا خرابی لازم آئے گی؟ اعراض آنا ضیافت اللہ. لہذا منت میں کوئی خرابی نہیں، منت ٹھیک ہو جائے گی، لیکن اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس دن روزہ نہ رکھے، بلکہ بعد میں کیا کر لے؟ اس کی قضا کر لے. کیونکہ جب وہ فعل سر انجام دے گا، وہ روزہ رکھے گا، تو لازمی بات ہے کیا خرابی عظیم آئے گی؟ اعراض ضیافت اللہ. تو کہتے ہیں بخلاف النظر بخلاف منت کے فإنه فی نفسه طاعۃ، اس لیے کہ وہ اپنی ذات کے اعتبار سے طاعت ہے. ولا فساد فی تسمیتی، اور کوئی فساد نہیں ہے تسمیہ کے اندر، یعنی ذکر کرنے کے اندر کوئی خرابی. روزہ بھائی منت اپنی ذات کے اعتبار سے طاعت ہے، کیا کر رہا ہے اپنے اوپر؟ بھائی اللہ کے لیے عبادت کو واجب کر رہا ہے، تو وہ اپنی ذات کے اعتبار سے طاعت ہے. ولا فساد فی تسمیتی، اور ذکر کرنے میں کوئی فساد، فساد کہاں کیسے آ رہا تھا؟ اعراض ضیافت اللہ میں کا فساد کیسے آتا تھا؟ فعل سے آتا تھا، تسمیہ سے، یعنی ذکر کرنے سے فساد نہیں آتا تھا. وَإِنَّمَا الْفَسَادُ فِي الْفِعْلِ، اور فساد تو فعل ہی میں تھا. فَيَجِبُ قَضَاؤُهُ، تو لہذا اس کی کیا قضا؟ اس روزے کی قضا واجب ہوگی، یعنی اس دن روزہ نہ رکھے، بعد میں رکھے. وَبِخِلَافِ الصَّلَاةِ فِي الْأَوْقَاتِ الْمَكْرُوهَةِ، اور بخلاف نماز کی اوقات مکروہ کے اندر. اچھا بھائی، یہ یوم النحر کے دن روزہ، یہ کس کی مثال گزری؟ قبیح لغیرہ، غیر کی وجہ سے اس روزے میں قباحت آئی تھی، اور وہ غیر کیا تھا؟ اعراض عن ضیافت اللہ. اس روزے کے ساتھ کیا لازم تھا؟ اعراض عن ضیافت اللہ، اور اللہ کی مہمان نوازی سے اعراض یہ تو قبیح ہے، تو اس کی وجہ سے روزے میں بھی کیا آ گیا؟ قباحت آ گئی. بھائی اسی طرح اوقات مکروہ کے اندر بھائی نماز سے منع کیا گیا ہے، سورج طلوع ہوتے وقت، سورج غروب ہوتے وقت، اور عین جس وقت سورج سر پر ہو، اس لیے کیونکہ یہ بت یہ آتش پرستوں کی عبادت کے اوقات ہیں، مولانا آتش پرستوں کی، تو اس وقت عبادت سے منع کیا گیا. اب دیکھیے ان اوقات مکروہ میں کیا کرتا ہے؟ کوئی شخص نماز پڑھتا ہے، تو یہ نماز بھی قبیح لغیری ہی ہوئی. کیا ہوئی؟ قبیح لغیری ہوئی ہوئی. لیکن وہ روزے کے بارے میں ہم کہتے تھے وہ فاسد ہے، اور اس کو اس دن روزہ رکھتا ہے تو اس کو پورا کرنا ضروری نہیں، لیکن نماز اگر اس وقت کوئی شروع کر دیتا ہے تو یہ ہم اس کے بارے میں یہ فقہاء کرام فرماتے ہیں یہ مکروہ تحریمی ہے. بھائی کیا ہے؟ مکروہ تحریمی ہے، اور اس نماز کو اگر توڑ دیتا ہے تو بعد میں اس کی قضا اس پر ضروری ہے، اس لیے کیونکہ اللہ کیا فرماتے ہیں لا تبطلوا اعمالکم، اپنے عملوں کو باطل. تو اس وقت وہ کوئی نفل مثلا شروع کر دیے تھے، تو یہ عمل یہ نفل وہ کسی نے بتلا دیے بھائی یہ وقت تو اس وقت منع کیا گیا ہے، اسے نفل توڑ دیے بھائی، تو بعد میں اس پر قضا کرنا واجب. لیکن ادھر روزے کے بارے میں بتلایا تھا کہ اگر روزہ کوئی اس دن ویسے ہی رکھ لیتا ہے اور پھر اس کو توڑ دیتا ہے تو اس پر اس کی قضا بھی واجب نہیں. وجہ یہ دونوں میں فرق کیوں ہے؟ وہ بھی قبیح لغیری ہی ہے، یہ بھی قبیح لغیری ہی ہے. بھائی کہتے ہیں وجہ یہ کہ وہاں پر وقت جو تھا روزے کی ذات میں داخل تھا، یہاں روزے کی تاریخ میں ہی داخل تھا. روزہ کہتی کسے تھے؟ صبح صادق سے غروب آفتاب تک، تو وقت روزے کی تاریخ میں داخل تھا، لیکن یہاں وقت نماز کی تاریخ میں داخل نہیں ہے. وقت اس کے لیے ظرف ہے مولانا. نماز کی تاریخ کوئی آپ سے پوچھے، کوئی وقت ذکر کرے گا بیچ میں؟ وقت ذکر نہیں کرے گا، مخصوص افعال کا نام ہے نماز. بھائی تو دیکھو کوئی وقت کا ذکر آیا؟ بھائی وقت کا ذکر اس میں نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا دونوں میں فرق ہوا، وہاں چونکہ خرابی کس کے اندر تھی؟ وقت میں. یہاں بھی خرابی کس کے اندر ہے؟ وقت کے اندر. لیکن وہاں وہ وقت جس کے اندر خرابی تھی وہ روزے کی ذات میں داخل تھا، اور یہاں پر یہ وقت جس میں خرابی ہے نماز کی ذات میں داخل نہیں، اس کا جز نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وبخلاف الصلاۃ فی الاوقات المکروہۃ، اور بخلاف نماز کی اوقات مکروہ کے اندر کہتے ہیں فإنها وإن کانت من هذا القسم، اگرچہ وہ بھی اس قسم میں سے ہی ہے، لیکن الوقت ليس
داخلا فی تعریفہا، لیکن وقت جو ہے نماز کی تعریف میں داخل نہیں ہے، ولا معیارا لہا، اور وقت نماز کے لیے معیار نہیں، فلن تکن فاسدتن، تو لہذا نماز فاسد نہیں ہوگی، بل مکروہتن، بلکہ مکروہ ہوگی، یعنی مکروہ تحریمی بھائی، تلزم بالشروعی، شروع کرنے کی وجہ سے لازم ہوگی بھائی، ویجب القضاء بالافساد، اور قضاء واجب ہوگی اس کو فاسد کر دینے کی وجہ سے، فاسد کر دیتا ہے تو اس کی وجہ سے قضاء لازم واجب ہوگی، والبيع وقت النداء مثال لما قبح لغيره، اور بیع کرنا ندا کے وقت بھی یہ مثال ہے، لما قبح لغيره، اس چیز کی جو قبیح ہے غیر کی وجہ سے، مجاورن، کس اعتبار سے بیتے مجاورن، بیتبار مجاور کے بھائی، ما قبل میں کون سی قسم گزر رہی تھی، وہ وصف کے اعتبار سے قبیح لغیر ہی تھا، اور یہ کیا ہے مجاور کے اعتبار سے قبیح لغیر ہی، یعنی وہ غیر مجاور ہے، جو قبیح غیر ہے اور اس منہی عنہ کے ساتھ ساتھ ہے وہ اس کے ساتھ مجاور ہے، مجاور کا کیا معنی، یرحمک اللہ، مجاور کا کیا معنی، ساتھ جو ملا ہوا ہے لیکن ہمیشہ ساتھ نہیں رہتا، کبھی ساتھ ہوتا ہے اور کبھی اس سے جدا ہو جاتا ہے، جبکہ وصف جو تھا وصف کی طرح جو تھا وہ غیر، وہ اسے منہی عنہ سے کبھی بھی جدا نہیں ہوتا، تو کہتے ہیں والبیع وقت النداء مثال لما قبح لغیره مجاورا، اور بیع کرنا اذان کے وقت یہ مثال ہے قبیح اس منہی عنہ کی جو قبیح ہے غیر کی وجہ سے، مجاورا باعتبار مجاور ہونے کے، فإن البيع في ذاته امر مشروع مفيد للملک، اس لیے کہ بیع اپنی ذات کے اعتبار سے ایک ایسا امر ہے، ایک ایسا معاملہ ہے جو مشروع ہے، جائز ہے، مفید للملک، اور ملکیت کا فائدہ دیتی ہے جی، وانما يحرم وقت النداء، وانما، اور یہ حرام ہو جاتی ہے ندا کے وقت بھائی، لأن فيه ترك السعي إلى الجمعة الواجب، اس لیے کہ اس کے اندر لازم، اس کے اندر جو ہے وہ ترک ہے اس سعی إلى الجمعة کا جو کہ واجب ہے، واجب صفت ہے مولانا سعی کی، جمعے کی نہیں، إلى الجمعة الواجب، کیونکہ جمعہ تو مؤنث ہے، واجب صفت ہے، تو وہ سعی الی الجمعہ جو کہ واجب ہے اس کا چھوڑ دینے کی وجہ سے بھئی یہ اس بیع کے اندر بھئی اذان کے وقت بیع کرے گا تو لازمی بات ہے اس کے اندر کیا لازم آئے گا، ترک سعی الی الجمعہ، تو وہ سعی جو واجب ہے جی، لأن فيه ترك السعي إلى الجمعة الواجب، اس لیے کہ اس کے اندر وہ سعی إلى الجمعة جو تھی جو کہ واجب ہے اس کا چھوڑنا اس کے اندر ہے، وہ واجب کیوں ہے سعی مولانا، بقوله تعالى، اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے، فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، بس تم سعی کرو اللہ کے ذکر یعنی جمعے کی نماز کی طرف اور بیع کو چھوڑ دو، تو دیکھو اس وقت سعی إلى امر آیا مولانا، امر کس لیے آتا ہے، وجوب کے لیے، معلوم ہوا اس وقت سعی الی ذکر اللہ یعنی سعی الی الجمعہ واجب ہے، بات سمجھ میں آئی بھائی، اب اگر اس وقت اذان ہو گئی جمعے کی اور وہ بیع میں مشغول ہے تو کیا خرابی لازم آئی، ترک سعی الی الجمعہ لازم آیا بس، اور ترک سعی الی الجمعہ تو کیا ہے، ترک سعی الجمعہ اس سے تو منع کیا گیا ہے بھائی، یہ جب واجب ہے تو اس کا اس کے ترک کی اجازت نہیں ہے، جب اس کے ترک کی اجازت نہیں ہے اور اس بیع کی وجہ سے اس کا ترک لازم آ رہا ہے تو لہذا اس یہ بیع بھی کیا ہو جائے گی، قبیح ہو گئی، کیا ہو گئی، لیکن قبیح اپنی ذات کے اعتبار سے ہوئی یا ترک سعی الجمعہ کی وجہ سے قبیح ہوئی، ترک سعی الی الجمعہ کی وجہ سے قبیح ہوئی، تو یہ قبیح لغیرہ کی مثال ہے، اور قبیح لغیرہ ہے یہ جو غیر ہے اس منہی عنہ سے، منہی عنہ کیا ہے یہاں پر،
وہ بیع ہے. کیا ہے؟ اذان جمعہ کے وقت بیع سے روکا گیا. ذر البیع، بیع کو کیا کرو؟ چھوڑ دو. تو اور بیع کیا ہوئی؟ منہی عنہ. وہ بیع جو کس وقت ہو؟ اذان جمعہ کے وقت. وہ کیا ہوئی؟ منہی عنہ. تو وہ اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح نہیں، بلکہ اس میں کیا آ رہی ہے؟ قباحت کس کی وجہ سے آ رہی ہے؟ ایک غیر کی وجہ سے. اور وہ غیر کیا ہے؟ ترک سعیل الجمعہ. تو ترک سعیل الجمعہ یہ قبیح ہے، اور یہ اس بیع کے ساتھ ملا ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ بیع بھی کیا ہو جائے گی؟ قبیح ہو جائے گی. تو یہ کون سا قبیح ہوا؟ قبیح لغیر ہی ہوا. اور یہ جو بیع ہے، اس سے ترک سعیل الجمعہ جدا ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ جی ہو سکتا ہے، جدا ہو سکتا ہے. کیسے؟ کہ بیع بھی کریں اور ترک سعی بھی نہ ہو. کوئی ایسی صورت ہے؟ کیسے؟ ہاں، جامع مسجد کی طرف دونوں چل پڑے، دعا پر آپ کا ایک ساتھی مولانا چلتے چلتے راستے میں بیع کر رہے ہیں، تو دیکھو سعی بھی ہے ساتھ ساتھ سعیل الجمعہ، اور بیع بھی ہوتی جا رہی ہے، تو اس بیع کی وجہ سے دیکھو ترک سعیل الجمعہ لازم معلوم ہوا. اس بیع سے ترک سعی جدا ہو جاتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا اسی طرح آپ گاڑی میں بیٹھے ہوئے اپنے ساتھی کے ساتھ بھائی مسجد کی طرف جا رہے ہیں، اب گاڑی چل رہی ہے، اس دوران آپ بیع کرتے ہیں، تو سعی میں کوئی خلل آیا؟ سعی میں ترک آیا؟ سعی ہو جاری ہے، اور سعی کے ساتھ ساتھ کیا ہو گئی؟ بیع. تو اس بیع میں ترک سعی ہے، تو دیکھو اس بیع سے کیا ہو گئی؟ ترک سعی للجمعہ جدا ہو گئے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کوئی بھی مثال بنا لیں، مسجد کی طرف چلتے ہوئے کسی سواری میں جا رہے ہوں یا کشتی میں جا رہے ہوں، کوئی ایسی صورت جس میں ترک سعی نہ ہو گئی، تو معلوم ہوا یہ قبیح لغیر ہی ہے. اور کون سا قبیح لغیر ہی ہے؟ یہ بیع جمعے کی اذان کے وقت قبیح لغیر ہی مجاوراً ہے، اس لیے کیونکہ یہ قبیح ہے ترک سعی کی وجہ سے، اور یہ ترک سعی کی ہمیشہ اس کے ساتھ نہیں رہتی بلکہ اس سے جدا بھی ہو جاتی ہے. تو کہتے ہیں لئن، ترجمہ سننا، لئن فیہ ترک السعی الی الجمعۃ الواجب بقولہ تعالی فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. اس لیے کہ اس بیع کے اندر جو ہے وہ سعی الی الجمعہ جو کہ واجب ہے اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے، فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، اس کا ترک ہے، اس بیع کے اندر اس سعی کا ترک ہے. وہذا المعنی مما یجاور البیع فی بعض الاحیان، اور یہ والا معنی جو ہے ان چیزوں میں سے ہے جو ملا ہوتا ہے بیع کے ساتھ بعض اوقات یہ ملا ہوتا ہے، بیع کرتا ہے تو ساتھ کیا آ جاتا ہے؟ کیا ملا ہوتا ہے؟ ترک سعی لل. دیکھیے خود مثال ذکر کر رہے ہیں، سی ما اذا باع، اس صورت کے اندر کہ جب اس نے بیع کی، وترک السعی، اور سعی کو چھوڑ، تو بیع کے ساتھ کیا مل گیا؟ ترک سعی. وینفق عنہ فی بعض الاحیان، اور بعض اوقات یہ ترک سعی اس بیع سے جدا ہو جاتی ہے، فی ما، اس صورت کے اندر، اذا سعا الی الجمعہ، جب وہ سعی کرتا ہے جمعے کی تک کی، وباع فی الطریق، اور بیع کرتا ہے راستے میں، بیع کرتا ہے، بأن یکون البائع والمشتری راکبین فی سفینۃ تذهب الی الجامعۃ، بائع طور کہ بائع اور مشتری سوار ہیں، فی سفینۃ، ایک ایسی کشتی میں، تذهب الی الجامعۃ، جو چل رہی ہے جامع مسجد کی طرف، وفی ما اذا لم یبیع ولم یسع الی الجمعہ بل اشتغل بلہو آخر، اور اس صورت کے اندر جبکہ وہ بیع نہیں کرتا، اور ولم یسع الی الجمعہ، اور سعی الی الجمعہ بھی نہیں کرتا، بل اشتغل بلہو آخر، بلکہ کسی اور لہو کام میں مشغول ہو جاتا ہے، کسی اور لغو کام میں کیا ہو جاتا ہے؟
مشغول ہو جاتا ہے. تو آپ دیکھو ترک سعی تو ہے لیکن بے نہیں ہے. پہلی صورت کیا تھی؟ بے بھی ہو اور ترک سعی بھی ہو کہ سعی نہیں کرتا بلکہ بے میں مشغول ہو گیا. تو بے پائی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ کیا ہے؟ ترک سعی, دونوں اکٹھے ہو گئے. دوسری صورت, بے تو ہے لیکن ترک سعی نہیں ہے کشتی کے اندر, بے ہو رہی ہے لیکن ترک سعی. تیسری صورت, ترک سعی تو ہے لیکن بے نہیں ہے بھائی, جیسے کسی اور کام کی وجہ سے سعی ترک کر دیتا ہے تو اب بے نہیں ہے لیکن پھر بھی کیا موجود ہے؟ ترک. معلوم ہوا ترک سعی یہ بے سے جدا ہو جاتا ہے, تو لہذا اس کو کیا کہا؟ قبیح لغیرہ مجاورن بھائی. کہتے ہیں فہاذ البیع کا بیع الغاصب یفید الملک بعد القبض, تو یہ بیع جو ہے غاصب کی بیع کی طرح ہے. یہ جو کون سی بیع بھائی؟ یہ جمعے کی اذان کے وقت کی جو بیع ہے, تو یہ بیع جو ہے بیع غاصب کی طرح ہے. یفید الملک بعد القبض, جو فائدہ دیتی ہے ملکیت کا قبضے کے بعد. قبضے کے بعد کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ ملکیت کا. یہاں شارح سے ہمارا نا تسامح ہوا بھائی, اس لیے کہ بیع غاصب جو ہے, بیع غاصب وہ بیع موقوف ہے ہمارا نا. کسی نے کسی کی چیز غصب کر لی, چھین کر لے گیا, اٹھا کر لے گیا, اس چیز کو بیچ لیتا ہے, تو یاد رکھیے یہ بیع جو غاصب نے کی یہ موقوف ہے مالک کی اجازت پر. مالک اجازت دے دے گا تو یہ بے ہو جائے گی, ورنہ یہ بے منعقد نہیں, موقوف رہے گی. بات سمجھ میں آ گئی. اور ایک بے فاسد ہوتی ہے بھائی, بے صحیح تو یہ ہے, بے صحیح یہ ہے کہ بے کرتے ہی مشتری مبیعے کا مالک بن جاتا ہے. آپ اپنی کتاب اپنے ساتھی کو بیچتے ہیں, آپ دونوں نے ایجاب و قبول کر لیا, آپ نے اپنے ساتھی کو کہا یہ کتاب میں نے آپ کو 100 روپے میں فروخت کر دی, اس نے کہا میں نے قبول کیا بھائی, بے ہو گئے والا نا. کتاب آپ کے ہاتھ میں ہی ہے لیکن بے ہو چکی ہے کیونکہ ایجاب ہی پایا گیا, اور جیسے ہی بے ہوئی مشتری اس کتاب کا مالک بن گیا. اب یہ اس کتاب کے مالک آپ نہیں رہے بلکہ کون بن چکا ہے؟ مشتری. تو بیع صحیح کے اندر بیع ہوتے ہی مشتری کیا ہو جاتا ہے؟ مبیعے کا مالک بن جاتا ہے. جبکہ بیع فاسد ایک ہے ہمارا نا, بیع فاسد جس میں بیع کے اندر کوئی خرابی آ جائے, مثلا آپ کوئی شرط ذکر کر دیتے ہیں بیع کے اندر جو مقتضی عقد کے خلاف ہوتی ہے. مثلا آپ نے اپنے ساتھی کو موٹر سائیکل فروخت کی یا گاڑی فروخت کی بھائی, اور آپ اسے کہتے ہیں یہ گاڑی میں آپ کو اس شرط پر فروخت کرتا ہوں کہ میں اس کے اندر میں اسے 1 ماہ تک استعمال کروں گا پھر تمہیں دوں گا. بھائی یہ کیسی شرط لگا رہے ہو؟ بے ہوتے ہی وہ مالک بن گیا اس کی چیز, اب آپ شرط لگا رہے ہو میں 1 مہینے تک استعمال کروں گا, تو یہ شرط مقتضی عقد کے خلاف ہوئی, تو یہ بے فاسد ہے. یہ شرط بھی فاسد اور بے بھی. یا جیسے آج کل لگاتے ہیں مولانا مکان بیچتے ہیں, بیچتے ہوئے شرط لگا دیتے ہیں کہ اس شرط پر ہم بیچتے ہیں 3 مہینے تک ہم رہیں گے اس مکان کے اندر, پھر حوالے کریں گے, ان 3 مہینوں کے اندر ہم اپنے لیے نئے مکان کا انتظام کریں گے. تو یہ بھی کیا ہو گئی؟ بیع فاسد ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اور یاد رکھیے بیع فاسد کے اندر انسان مبیع کا مالک اس وقت بنتا ہے جب مالک کی اجازت سے اس پر قبضہ کر لے. مالک کی اجازت سے مبیع پر قبضہ کر لے تو کیا بن جاتا ہے؟ مالک بن جاتا ہے. لیکن اس بیع, یہ چونکہ بیع فاسد ہے, اس کو توڑنا واجب ہے دونوں پر, بائے اور مشتری دونوں پر اس بیع کو توڑنا واجب ہے. اگر نہیں توڑیں گے تو گناہگار ہوں گے بھائی. بیع فاسد سمجھ میں آ گئی. بیع فاسد میں کیا ہوتا ہے؟ مالک کب بنتا ہے؟ جب مالک کی اجازت کے بعد کیا کر لے اس پر؟ قبضہ کر لے. معلوم ہے یہ بیع فاسد کا حکم ہے کہ ملکیت آ جاتی ہے قبضے کے بعد, اور بیع غاصب کیا ہے؟ وہ مالک کی اجازت پر موقوف ہے. مالک نے اجازت دی تو ہو گئی, مالک نے اجازت دی تو منعقد ہی نہیں ہوئی. اور یہ جو بیع ہے یاد رکھیے مولانا, یہ بیع جو ذکر کی اذان جمعہ کے وقت بھائی, یہ نہ بیع موقوف ہے
نہ یہ بیع فاسد ہے، بلکہ یہ بیع مکروہ تحریمی ہے بھائی. کیا ہے؟ مکروہ تحریمی. یاد رکھیے ایک بیع فاسد ہوتی ہے، ایک مکروہ بیع جو مکروہ ہے بھائی، مکروہ تحریمی ہے. بیع فاسد، ان دونوں میں فرق یاد رکھنا. بیع فاسد اس میں بیع کی ذات میں خرابی ہوتی ہے، بیع کی. دیکھو بیع کرتے ہوئے آپ نے ایک شرط لگا دی تھی تو بیع کے اندر ہی کیا آ گئی؟ خرابی آ گئی. اور بیع مکروہ تحریمی وہ ہے جس میں اس کی ذات میں خرابی نہیں ہوتی بلکہ ایک امر خارجی کی وجہ سے اس میں خرابی آ جاتی ہے. کس کی وجہ سے؟ ایک امر خارجی کی وجہ سے اس کے اندر خرابی آ جاتی ہے. تو دیکھو بھائی یہ جو جمعے کی اذان کے وقت بیع کر رہا ہے یہ بیع مکروہ تحریمی ہے مولانا، اس لیے کہ یہاں بیع کی اپنی ذات میں کوئی خرابی نہیں ہے. مثلا وہ کوئی ایسی شرط نہیں لگاتا جو مقتضی عقد کے خلاف ہو بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ اور بیع کی تمام شرائط پوری ہیں. تو یہ دیکھو بیع اپنی ذات کے اعتبار سے درست ہے، لیکن ایک امر خارجی کی وجہ سے یہ بیع، اس بیع کے اندر خرابی آ رہی ہے. اور وہ امر خارجی کیا ہے؟ ترک سعی الی الجمعہ. تو بیع فاسد کی ذات میں خرابی ہوتی ہے اور بیع مکروہ کے اندر اس کی ذات میں خرابی نہیں ہوتی بلکہ کس کی وجہ سے ہوتی ہے؟ امر خارجی. تو یہاں بھی مولانا بیع کی ذات میں خرابی نہیں ہے بلکہ کس کی وجہ سے خرابی ہے؟ امر خارجی. اور وہ امر خارجی کیا ہے؟ ترک سعی الی الجمعہ ہے. تو لہذا یہ بیع مکروہ تحریمی ہوئی. کیا ہوئی؟ لہذا شارح کا اس کی مثال میں ذکر یہ کہنا کہ فہذا البیع کا بیع الغاصبی، یہ بیع کس کی طرح ہے؟ غاصب کی بیع کی طرح، حالانکہ غاصب کی بیع تو کیا ہے؟ موقوف ہے. بات سمجھ میں آ گئی. اور نیز آگے ایک اور خرابی دیکھو، کہتے ہیں یفید الملک بعد القبضی، جو کہ فائدہ دیتی ہے ملکیت کا قبضے کے بعد. کس کے بعد؟ یہ تو بیع فاسد کا حکم آ گیا مولانا. غاصب کی بیع تو موقوف ہے، وہ بھی فاسد نہیں ہے بھائی، وہ بھی فاسد. تو یہاں شارح سے خلط ہو گیا مولانا، انہوں نے بیع مکروہ اور بیع مکروہ کس کے ساتھ جوڑ دیا؟ بیع موقوف. اور بیع موقوف کا آگے حکم کیا ذکر کر دیا؟ کہ قبضے کے بعد ملکیت کا فائدہ دیتی ہے، حالانکہ بیع موقوف تو ملکیت کا فائدہ نہیں دیتی، وہ تو کون سی بیع دیتی ہے؟ بیع فاسد دیتی ہے بھائی. اچھا، شارح سے تسامح ہوا، انہوں نے کہا تھا فہذا البیع کا بیع الغاصبی، یہ بیع کس کی طرح ہے؟ غاصب کی بیع کی طرح ہے، حالانکہ بیع غاصب کی بیع تو کیا ہوتی ہے؟ موقوف ہوتی ہے. نیز آگے کا یفید الملک بعد القبضی، کہ جیسے غاصب کی بیع کیا ہو کرتی ہے؟ ملک کا فائدہ دیتی ہے قبضے کے بعد، حالانکہ ملک کا فائدہ قبضے کے بعد یہ کون سی بیع دیتی ہے؟ بیع غاصب. حالانکہ یہ جو بیع ذکر ہوئی مولانا اذان جمعہ کے وقت، یہ بیع فقہا فرماتے ہیں مکروہ تحریمی ہے بھائی، مکروہ ہے بھائی، سمجھا؟ اور مکروہ کا میں نے آپ کو بتلایا، مکروہ کسے کہتے ہیں؟ جس میں ذات کے اعتبار سے وہ فعل ٹھیک تھا لیکن ایک امر خارجی کی وجہ سے اس بیع کے اندر کیا آ گئی؟ قباحت آ گئی مولانا، قباحت آ گئی، کراہت آ گئی. تو یہ بے مکروہ کہلاتی ہے. اور بے مکروہ کا حکم یاد رکھیے، بے مکروہ میں بے مکروہ بہ صحیح کی طرح عقد کرتے ہی ملکیت کا فائدہ دیتی ہے. بے مکروہ کیا ہے؟ عقد، جیسے بے صحیح میں ایجاب و قبول کرتے انسان اس چیز کا، مبیع کا، مشتری مبیع کا، عقد کرتے ہی مشتری مبیع کا مالک بن جاتا ہے، اسی طرح بیع مکروہ کے اندر بھی عقد کرتے ہی مشتری مبیع کا مالک بن جاتا ہے. ہاں شرعاً چونکہ یہ بیع منع تھی اس لیے گناہگار ہوگا، سمجھ میں آیا؟ تو مکروہ، بیع مکروہ میں بھی کیا ہوتا ہے؟ بیع ہوتے انسان مبیع کا مالک بن جاتا ہے، البتہ گناہگار ہوتا ہے کیونکہ شریعت نے تو کیا کیا تھا؟ اس بیع سے منع کیا تھا. تو یہ فرق ہے مولانا. تو اس میں عقد کرتے ہی، بیع مکروہ میں عقد کرتے ہی مبیع کا مالک بن جاتا ہے مشتری، جبکہ بیع فاسد کے اندر جب وہ اس پر قبضہ کر دیتا ہے تو پھر اس وقت مبیع کا مالک بنتا ہے بھائی.
بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ وَمِثْلُهُ وَطْيُ الْحَائِضِ مَشْرُوعٌ مِنْ حَيْثُ أَنَّهَا مَنْكُوحَتُهُ، اسی طرح حائضہ کے ساتھ صحبت جو ہے یہ مشروع ہے، یعنی جائز ہے، من حیث، اس حیثیت سے کہ انہا منکوحتہ، کہ یہ اس کی کیا ہے، وَإِنَّمَا يُحَرَّمُ لِأَجْلِ الْعَذَا، اور اس کو حرام قرار دیا گیا ہے عذا کی وجہ سے، گندگی اور نجاست کی وجہ سے، تو اپنی ذات کی اعتبار سے یہ صحبت کیا ہے، جائز ہے، کیونکہ یہ اس کی منکوحہ ہے، لیکن ایک امر آخر کی وجہ سے اس کو حرام قرار دے دیا گیا، غیر کی وجہ سے اس کو کیا قرار دے دیا گیا، حرام قرار دے دیا گیا، اور وہ غیر کیا ہے، نجاست کا ہونا ہے، گندگی کا ہونا ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ صحبت اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع ہوئی، لیکن اپنے وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہے، وصف کے اعتبار سے، یاد رکھیے جو قبیح لغیر ہی ہوتا ہے، یہ اپنے ذات کے اعتبار سے مشروع ہوتا ہے، وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہوتا ہے، آگے بحث آ جائے گی، پوری تفصیل آ جائے گی بھائی. تو کہتے ہیں یہاں پر بھی اپنی ذات کے اعتبار سے وہ جی وہ صحبت جو ہے مشروع ہے، وَإِنَّمَا يَحْرُمُ يَحْرَّمُ لِأَجْلِ الْأَذَى، اور یہ حرام قرار دی گئی ہے نجاست کی وجہ سے، وَهُوَ مِمَّا يُمْكِنُ أَنْ يَنْفَقَ عَنِ الْوَتِّ، اور یہ عزا ان چیزوں میں سے جو ممکن ہے کہ جدا ہو جائے صحبت سے، وتی سے کیا ہو جائے، یا گندگی جدا ہو جائے، کس طرح، بِأَنْ يُوجَدَ الْوَتْيُ بِدُونِ الْآذَى، کے صحبت پائی جائے بغیر نجاست کے، بغیر گندگی کے، یعنی طہر کے اندر، کس میں، تو اب دیکھو صحبت ہے اور گندگی اس کے ساتھ ملی ہوئی نہیں، وَالْآذَى بِدُونِ الْوَتْيِ، اور اسی طرح گندگی یہ نجاست ہو بغیر صحبت کے، یعنی دیکھو حیض کے ایام آئے اور ان میں صحبت نہیں کی، تو دیکھو گندگی پائی گئی بغیر، تو دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہے، جدا بھی ہو جاتے ہیں بھائی، یہ صحبت اور گندگی ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں، تو یہ قبیح، تو یہاں پر بھی صحبت کی ذات میں خرابی نہیں ہے بلکہ غیر کی وجہ سے خرابی آئی، اور وہ کیا ہے، وہ گندگی ہے، بات سمجھ میں آگئی بھائی، تو لہذا یہ قبیح لغیر ہی ہوا، اور کون سا قبیح لغیر ہی ہوا، جو جدا ہو جاتا ہے یا جدا نہیں ہوتا، کہ وہ غیر منہی عنہ سے جدا ہو جاتا ہے، تو یہ قبیح لغیر ہی مجاوراً ہوا بھائی. وَقَذَا الصَّلَاةُ فِي الْأَرْضِ الْمَغْصُوبَةِ مَشْرُوعَةٌ فِي ذَاتِهَا، اسی طرح نماز مغصوب زمین کے اندر، کس نے کسی کی زمین غصب کر لی بھئی، اس پر قبضہ کر لیا، اب اس زمین میں جو اس نے غصب کی ہے اس میں نماز پڑھتا ہے، تو یہ قبیح لغیری ہی ہے، کیا ہے، قبیح لغیری ہی ہے، یعنی نماز اپنی ذات کے اعتبار سے تو حسن ہے، لیکن ایک غیر کی وجہ سے اس میں کیا رہی ہے، قباحت، اور وہ کیا ہے قباحت، کس نے غیر کی ملکیت کو مشغول کر دیا، کیا کر دیا، غیر کی ملکیت کو مشغول کر دیا، اور یہ نماز سے غیر کی ملکیت کا مشغول ہونا، یہ جدا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا بھائی، ہو جاتا ہے، اپنی زمین میں نماز پڑھ لے، اب غیر کی نماز تو ہے لیکن غیر کی ملکیت کا مشغول ہونا نہیں، یا غیر کی ملک کا مشغول ہونا تو ہو لیکن نماز نہیں، غیر کی ملک پہ اس نے مکان بنایا اس میں رہنا شروع کر دیا، اب غیر کی ملک کے اندر، غیر کی ملک کا مشغول ہونا تو ہے لیکن نماز نہیں، صورت سمجھ میں آگئی بھئی، تو یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں، تو یہ کس کی مثال ہوئی، قبیح لغیرہ مجاوراً، تو کہتے ہیں وَقَذَا الصَّلَاةُ فِي الْأَرْضِ الْمَغْصُوبَةِ مَشْرُوعَةٌ فِي ذَاتِهَا، اسی طرح بھئی مغصوبہ زمین کے اندر نماز جو ہے وہ جائز ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، وَإِنَّمَا تُحَرَّمُ لِأَجْلِ شَغْلِ مِلْكِ الْغَيْرِ، اور یہ تو حرام قرار دیا گیا ہے غیر کی ملکیت کے مشغول ہونے کی وجہ سے، وَهُوَ مِمَّا يَنْفَقُ عَنِ الصَّلَاةِ، اور یہ چیز یعنی غیر کی ملکیت کا مشغول ہونا ان چیزوں میں سے جو نماز سے جدا ہو جاتی ہے، بیان توجد الصلاه بدون شغل ملك الغير، بنی طور کے نماز پائی جائے غیر کی ملکیت کے مشغول ہوئے بغیر ہی، بل فی ملک نفسی ہی، بلکہ اپنے
اپنی ذاتی ملکیت کے اندر بھائی اپنی زمین کے اندر نماز پڑھتا ہے. وَيُوجَدَ الشَّغْلُ بِدُونِ الصَّلَاةِ, اور یہ کہ یہ مشغول کرنا پایا جائے بغیر نماز کے, بھی اَن يَسْكُنَ فِيهِ, بئی طور کے کیا کر لیتا ہے اس میں رہائش رکھ لیتا ہے. وَلَا يُصَلِّ, اور نماز نہیں پڑھتا. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ اچھا بھائی, آگے سبق پڑھنے سے پہلے بھائی یہ ایک تقریر لکھ دیجئے, آگے متن اور شرح کا سمجھنا اس سے بہت آسان ہو جائے گا انشاءاللہ. بھائی لکھئے بھائی, افعال دو قسم پر ہیں, جلدی جلدی لکھئے بھائی کافی زیادہ ہے. افعال دو قسم پر ہیں, افعال حسیہ اور افعال شرعیہ. افعال حسیہ اور افعال شرعیہ. افعال حسیہ اور افعال شرعیہ. جی فعل حسی بھائی عنوان میں فعل حسی. فعل حسی اس فعل کو کہتے ہیں, فعل حسی اس فعل کو کہتے ہیں جس کے معنی میں شریعت کے آنے سے کوئی تبدیلی نہ آئی ہو. جس کے معنی میں شریعت کے آنے سے کوئی تبدیلی نہ آئی ہو, یعنی شریعت کے آنے سے پہلے, یعنی شریعت کے آنے سے پہلے اس فعل کا جو معنی تھا, یعنی شریعت کے آنے سے پہلے اس فعل کا جو معنی تھا شریعت کے آنے کے بعد بھی, شریعت کے آنے کے بعد بھی اس فعل کا وہی معنی ہو, اس فعل کا وہی معنی ہو جیسے زنا, جیسے زنا. زنا کہتے ہیں, زنا کہتے ہیں وطی فی غیر الملک کو, وطی فی غیر الملک کو یعنی غیر ملک کے اندر وطی کرنا, یعنی غیر ملک کے میں وطی کرنا. نزول اسلام سے پہلے بھی اس کا یہی معنی تھا, نزول اسلام سے پہلے بھی اس کا یہی معنی تھا اور بعد میں بھی یہی معنی ہے, اور بعد میں بھی یہی معنی ہے. معلوم ہوا کہ زنا فعل حسی ہے, معلوم ہوا کہ زنا فعل حسی ہے, یعنی اس فعل کا سمجھنا شریعت پر موقوف نہیں, یعنی اس فعل کا سمجھنا شریعت پر موقوف نہیں. ہر سمجھدار شخص اسے جانتا ہے, ہر سمجھدار شخص اسے جانتا ہے. آگے لکھئے سرخی دیجئے بھائی, فعل شرعی بھائی عنوان ہے, فعل شرعی. فعل شرعی وہ ہے, فعل شرعی وہ ہے کہ شریعت نے اس کے معنی کو بدل دیا ہو, کہ شریعت نے اس کے معنی کو بدل دیا ہو. جیسے بیع, جیسے بیع. پہلے بیع کا معنی تھا, پہلے بیع کا معنی تھا مبادلۃ المال بالمال,
مبادلۃ المال بالمال. پھر شریعت نے آ کر اس کے معنی میں تبدیلی پیدا کی، پھر شریعت نے آ کر اس کے معنی میں تبدیلی پیدا کی، اور بتلایا کہ بیع مبادلۃ المال بالمال بالتراضی کا نام ہے. مبادلۃ المال بالمال بالتراضی، رضواد سے ہے، رضامندی سے، بالتراضی کا نام ہے. تو شریعت نے باہمی رضامندی کی قید بڑھا دی، اسی طرح بیع کے لیے مزید کئی شرائط وغیرہ ذکر کر دیں، جن کا ذکر کتب فقہ میں کیا جاتا ہے، تو معلوم ہوا کہ بیع فعل شرعی ہے، کیونکہ اس کا سمجھنا شریعت پر موقوف ہے. شریعت کے آنے سے قبل ہمیں معلوم نہیں تھا کہ بیع میں باہمی رضامندی اور دیگر شرائط ضروری ہیں آگے لکھئے، عنوان ہے شوافی و احناف کا اختلاف. اس بات پر ہمارا اور امام شافعی رحمۃ اللہ کا اتفاق ہے کہ اگر فعل حسی کے بارے میں نہیں آئے تو وہ قبیح لعینی ہی ہوگا یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے ہی قبیح ہوگا، لکھ لیا بھائی؟ جیسے زنا فعل حسی ہے، اس کے بارے میں نہیں آئی، لا تقرب الزنا، اس نہیں سے معلوم ہوا کہ زنا قبیح لعینی ہی ہے، البتہ فعل شرعی کے بارے میں نہیں آئے، تو اس میں اختلاف ہے، کہ یہ فعل قبیح لعینی ہی ہوگا یا قبیح لغیری ہی،
عند الاحناف، عند الاحناف یہ فعل شرعی قبیح لغیرہ ہوگا، قبیح لغیرہ ہوگا، جبکہ عند الشوافع یہ قبیح لعندہ ہوگا، جبکہ عند الشوافع یہ قبیح لعینہ ہوگا. الگ سطر لکھئے بھائی. ثمرہ اختلاف کی مثال سے قبل، ثمرہ اختلاف کی مثال سے قبل مذہب حنفی کی تفصیل یاد رکھے، مذہب حنفی کی تفصیل یاد رکھیں. مذہب احناف کی تفصیل، مذہب احناف کی تفصیل یہ عنوان ہے. احناف کے مذہب کی تفصیل یہ ہے، احناف کے مذہب کی تفصیل یہ ہے کہ نہی عن الافعال الحسیہ، کہ نہی عن الافعال الحسیہ تقاضا کرتی ہے، تقاضا کرتی ہے منہی عنہ کے قبیح لعینہ ہونے کا، منہی عنہ کے قبیح لعینہ ہونے کا. یعنی کہ وہ اصلاً ہی مشروع اور جائز نہ ہو، یعنی کہ وہ اصلاً ہی مشروع اور جائز نہ ہو. اور نہی عن الافعال الشرعیہ، اور نہی عن الافعال الشرعیہ تقاضا کرتی ہے، تقاضا کرتی ہے منہی عنہ کے، منہی عنہ کے قبیح لغیرہ ہونے کا، قبیح لغیرہ ہونے کا. یعنی کہ وہ منہی عنہ، یعنی کہ وہ منہی عنہ ذات و اصل کے اعتبار سے تو مشروع، ذات و اصل کے اعتبار سے تو مشروع اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہو، اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہو. البتہ اگر ان کے خلاف کوئی دلیل قائم ہو جائے، اگر ان کے خلاف کوئی دلیل قائم ہو جائے تو اس صورت میں، تو اس صورت میں فعل حسی میں نہیں آنے کے باوجود، تو اس صورت میں فعل حسی میں نہیں آنے کے باوجود وہ قبیح لغیرہ ہوگا، وہ قبیح لغیرہ ہوگا. اور فعل شرعی میں نہیں آنے کے بعد، اور فعل شرعی میں نہیں آنے کے بعد وہ قبیح لعینہ ہوگا، وہ قبیح لعینہ ہوگا اس دلیل کی وجہ سے، اس دلیل کی وجہ سے. ثمرہ اختلاف کی مثال، عنوان ثمرہ اختلاف کی مثال. مثلا بیع فعل شرعی ہے، مثلا بیع فعل شرعی ہے اور اذان جمعہ کے وقت بیع سے روکا گیا ہے،
اور اذان جمعہ کے وقت بیع سے روکا گیا ہے اور نہیں آئی ہے اور نہیں آئی ہے اذان دیا للصلاۃ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع وذروا البیع. تو امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک اذان جمعہ کے وقت جو بیع ہوگی وہ قبیح لعینی ہی ہوگی یعنی حرام لعینی ہی ہوگی اپنی ذات کے اعتبار سے ہی ناجائز ہوگی لہذا جب یہ بیع اصلاً جائز ہی نہیں تو منعقد بھی نہ ہوگی اور مشتری سرے سے مبیع کا مالک بھی نہیں بنے گا جبکہ الگ سطر لکھئے. جبکہ عند الاحناف اذان جمعہ کے وقت کی بیع قبیح لغیر ہی ہے یعنی حرام لغیر ہی ہے بالفاظ دیگر یہ بیع اپنی ذات کے اعتبار سے تو جائز ہے البتہ غیر کے سبب سے ناجائز ہے اس بیع میں حرمت غیر کی وجہ سے آئی یعنی ترک سعی الی الجمعہ کی وجہ سے تو یہ بیع اپنی ذات کے اعتبار سے جائز اور وصف کے اعتبار سے ناجائز ہے جب یہ بیع اپنی ذات کے اعتبار سے جائز ہے تو منعقد ہو جائے گی اور ملکیت کا فائدہ دے گی اور ہمارے نزدیک مشتری مبیع کا مالک بن جائے گا
اور ہمارے نزدیک مشتری مبیعے کا مالک بن جائے گا. آگے عنوان دیجئے امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل. امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل. امام شافعی رحمہ اللہ افعال شرعیہ کو افعال حسیہ پر قیاس کرتے ہوئے فرماتے ہیں. افعال حسیہ پر قیاس کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ افعال حسیہ میں نہیں آئے تو وہ قبیح لعینی ہی ہوتا ہے تو افعال شرعیہ میں نہیں آئے تو اسے بھی قبیح لعینی ہی ہونا چاہیے تاکہ وہ بھی قابل درجے کے قبیح ہو جائے کیونکہ قابل درجے کا قبیح قبیح لعینی ہی ہے آگے عنوان دیجئے احناف کی دلیل. احناف کی دلیل کو سمجھنے کے لیے تین مقدمات کا سمجھنا ضروری ہے مقدمہ اولا عنوان دیجیے آگے. سب سے پہلے نفی اور نہیں میں فرق یاد رکھے نہیں میں عدم فعل بندے کے اختیار سے ہوتا ہے چنانچہ بندہ فعل منہی عنہ کے کرنے سے باز رہے تو اسے ثواب ملتا ہے اور اگر کرے تو سزا کا مستحق ہوتا ہے اگر عدم فعل بندے کے اختیار سے نہ ہو تو اسے نفی کہتے ہیں چنانچہ نفی میں عدم فعل پر بندے کو ثواب بھی نہیں ملتا کیونکہ یہاں عدم فعل میں بندے کا کوئی عمل دخل نہیں
مثلاً الگ سطر لکھئے، مثلاً گلاس میں پانی نہ ہو، مثلاً گلاس میں پانی نہ ہو اور پھر بندے سے کہا جائے کہ پانی مت پی، اور پھر بندے سے کہا جائے کہ پانی مت پی، تو یہ نفی ہے، تو یہ نفی ہے، کیونکہ پانی موجود ہی نہیں، کیونکہ پانی موجود ہی نہیں تو بندہ پانی پینے پر قادر بھی نہیں، تو بندہ پانی پینے پر قادر بھی نہیں تو یہاں عدم فعل، تو یہاں عدم فعل یعنی پانی کا نہ پینا، تو یہاں عدم فعل یعنی پانی کا نہ پینا، یہ پانی کا نہ پینا، اس کے دونوں طرف بھائی دو الٹے نشان لگائیں، بھائی کومے ڈال دیں اوپر، پانی کا نہ پینا، تو یہاں عدم فعل یعنی پانی کا نہ پینا پایا گیا، پایا گیا مگر بندے کے اختیار سے نہیں، مگر بندے کے اختیار سے نہیں، اور اگر پانی موجود ہو اور پھر پانی پینے سے منع کیا جائے، اور اگر پانی موجود ہو اور اگر پانی موجود ہو اور پھر پانی پینے سے منع کیا جائے تو یہ نہیں ہے، تو یہ نہیں ہے، کیونکہ اب عدم فعل، کیونکہ اب عدم فعل یعنی پانی کا نہ پینا، یعنی پانی کا نہ پینا، پانی کا نہ پینا کیونکہ دونوں طرف دو الٹے کومے ڈالیں بھائی، دو الٹے نشان، بندے کے اپنے اختیار سے ہوگا، بندے کے اپنے اختیار سے ہوگا، الگ سطر بھائی، نفی کی اور مثالیں، نفی کی اور مثالیں، جیسے اندھے سے کہا جائے کہ تو نہ دیکھ، جیسے کہ اندھے سے کہا جائے کہ تو نہ دیکھ، گونگے سے کہا جائے کہ تو نہ بول، گونگے سے کہا جائے کہ تو نہ بول، بہرے سے کہا جائے کہ تو مت سن، بہرے سے کہا جائے کہ تو مت سن، اپاہج سے کہا جائے کہ تو نہ دوڑ، اپاہج سے کہا جائے کہ تو نہ دوڑ، تو ان افعال کے نہ ہونے میں اس بندے کا اختیار ہی نہیں، تو ان افعال کے نہ ہونے میں اس بندے کا اختیار ہی نہیں، کیونکہ تو ان افعال کے نہ ہونے میں اس بندے کا اختیار ہی نہیں کیونکہ وہ ان کاموں سے ہی عاجز ہے، کیونکہ وہ ان کاموں سے ہی عاجز ہے، تو یہ نفی ہوئی، تو یہ نفی ہوئی، اور یاد رکھیے نفی انتہائی قبیح ہے، اور یاد رکھیے نفی انتہائی قبیح ہے کہ کسی شخص کو ایسے کام سے روکا جائے، کہ کسی شخص کو ایسے کام سے روکا جائے جس کے کرنے سے وہ پہلے ہی سے عاجز ہے، جس کے کرنے سے وہ پہلے ہی سے عاجز ہے، لکھ لیا بھائی؟ تو یہ مقدمہ اولا ختم ہوا، آگے عنوان دیجئے، مقدمہ ثانیہ، مقدمہ ثانیہ،
احناف کی باتیں چل رہی ہیں مولانا، بڑی گہری باتیں ہوتی ہیں احناف کی، مقدمہ ثانیہ. ناہی جب حکیم ہو، ناہی نہیں کرنے والا، ناہی جب حکیم ہو، ناہی اس میں فاعل ہے بھائی نہی سے، ناہی جب حکیم ہو تو اس کی نہی تقاضا کرتی ہے، تو اس کی نہی تقاضا کرتی ہے منہی عنہ کے قبی ہونے کا، منہی عنہ کے قبی ہونے کا، منہی عنہ کے قبی ہونے کا. تو نہی ہوئی مقتضی، تو نہی ہوئی مقتضی یعنی تقاضا کرنے والی، یعنی تقاضا کرنے والی، اور قبا ہوا مقتضا، قبا قاف دو نقطوں والا با اور حا بے، با اور حا قبا، اور قبا ہوا مقتضا، قبا ہوا مقتضا یعنی جس کا تقاضا کیا گیا، یعنی جس کا تقاضا کیا گیا. اب اس مقتضا، اب اس مقتضا یعنی قبا کو ایسے طریقے پر ثابت کرنا ضروری ہے، یعنی قبا کو ایسے طریقے پر ثابت کرنا ضروری ہے جس سے مقتضی کا باطل ہونا، جس سے مقتضی کا باطل ہونا لازم نہ آئے، جس سے مقتضی کا باطل ہونا لازم نہ آئے، یعنی کہیں ایسا نہ ہو، یعنی کہیں ایسا نہ ہو کہ نہی کا وجود ہی باقی نہ رہے، کہ نہی کا وجود ہی باقی نہ رہے اور وہ نفی میں بدل جائے، اور وہ نفی میں بدل جائے. مقدمہ ثالثہ عنوان بھائی، تیسرا مقدمہ، مقدمہ ثالثہ. ہر فعل میں اختیار اس کی مناسبت سے ہوگا، ہر فعل میں اختیار اس کی مناسبت سے ہوگا. تو افعال حسیہ میں اختیار ہونے کا مطلب یہ ہے، تو افعال حسیہ میں اختیار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر ہو، کہ بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر ہو. مثلا ایک آدمی زنا کرنے پر قادر ہو، مثلا ایک آدمی زنا کرنے پر قادر ہو، اور پھر اپنے اختیار سے زنا سے رک جائے، اور پھر اپنے اختیار سے زنا سے رک جائے اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے، اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے، تو اسے ثواب ملے گا، تو اسے ثواب ملے گا. جبکہ افعال شرعیہ میں اختیار، جبکہ افعال شرعیہ میں اختیار شارع کی جانب سے ہوتا ہے، اختیار شارع کی جانب سے ہوتا ہے، کیونکہ اس فعل کا سمجھنا ہی شریعت پر موقوف ہے،
کیونکہ اس فعل کا سمجھنا ہی شریعت پر موقوف ہے. یہاں حسی طور پر بندے کا اس فعل پر قادر ہونا نہیں دیکھا جاتا چنانچہ اگر شارع نے اس فعل کے کرنے کی اجازت دی تو یہ فعل بندے کے اختیار میں ہوگا اور اگر شارع نے اجازت نہ دی تو یہ فعل بندے کے اختیار میں ہی نہ ہوگا اگرچہ حصن بندہ اس کے کرنے پر قادر ہی کیوں نہ ہو کیونکہ حصن بندے کے قادر ہونے کا یہاں کوئی اعتبار نہیں لکھ لیا بھائی؟ جی مقدمات مکمل ہوئے. آگے اب لکھئے احناف کی دلیل. بھائی احناف کی دلیل نہیں کے آنے کے بعد معلوم ہوا کہ یہ فعل شرعی قبیح ہے اب اگر اس فعل کو قبیح لعینہ قرار دیا جائے تو یہ فعل اصلاً مشروع یعنی جائز ہی نہ رہے گا کیونکہ جو چیز قبیح لعینی ہی ہو شارع کبھی بھی اس کی اجازت نہیں دیتا تو اس فعل شرعی کو قبیح لعینہ قرار دینے کی صورت میں یہ کہنا پڑے گا کہ شارع نے اس کے کرنے کی اجازت ہی نہیں دی اور یہ تو فعل شرعی ہے جب شارع کی طرف سے اس کی اجازت ہی نہیں
جب شارع کی طرف سے اس کی اجازت نہیں، جب شارع کی طرف سے اس کی اجازت نہیں تو یہ بندے کے اختیار میں بھی نہیں، تو یہ بندے کے اختیار میں بھی نہیں، بندہ اس کے کرنے پر قادر ہی نہیں، بندہ اس کے کرنے پر قادر ہی نہیں، تو بندہ اس فعل کے کرنے سے عاجز ہوا، تو بندہ اس فعل کے کرنے سے عاجز ہوا، اور عاجز کو اس فعل سے منع کرنا، اور عاجز کو اس فعل سے منع کرنا نفی ہے نہ کہ نہیں، نفی ہے نہ کہ نہیں، اور نہیں اور نفی، اور نفی انتہائی قبیح ہے، اور نفی انتہائی قبیح ہے، الگ سطر لکھیے. ثابت ہوا، ثابت ہوا کہ نہیں آنے کے بعد، کہ نہیں آنے کے بعد اگر فعل شرعی کو قبیح لعینہ قرار دیا جائے، اگر فعل شرعی کو قبیح لعینہ قرار دیا جائے تو شارع کا، تو شارع کا عاجز کو منع کرنا لازم آئے گا، عاجز کو منع کرنا لازم آئے گا، اور عاجز کو منع کرنا تو قبیح ہے، اور عاجز کو منع کرنا تو قبیح ہے، تو شارع کی طرف، تو شارع کی طرف قبیح چیز کی نسبت کرنا لازم آئے گی، قبیح چیز کی نسبت کرنا لازم آئے گی جو کہ درست نہیں. تو شارع کی طرف قبیح چیز کی نسبت کرنا لازم آئے گی جو کہ درست نہیں، یعنی شارع کا عاجز کو منع کرنا محال ہے، یعنی شارع کا عاجز کو منع کرنا محال ہے. اور جو چیز محال کو مستلزم ہو، اور جو چیز محال کو مستلزم ہو وہ خود محال ہوا کرتی ہے، اور جو چیز محال کو مستلزم ہو وہ خود محال ہوا کرتی ہے. لہذا نہیں کے آنے کے بعد، لہذا نہیں کے آنے کے بعد فعل شرعی کا قبیح لعینہ ہونا، لہذا نہیں کے آنے کے بعد فعل شرعی کا قبیح لعینہ ہونا محال ہوا، قبیح لعینہ ہونا محال ہوا. اور جب وہ قبیح لعینہ نہیں، اور جب وہ قبیح لعینہ نہیں تو پھر یقیناً قبیح لغیرہ ہے، اور جب وہ قبیح لعینہ نہیں تو پھر وہ یقیناً قبیح لغیرہ ہے. الگ سطر لکھیے بھائی. بالفاظ دیگر یہ کہنا پڑے گا، بالفاظ دیگر یہ کہنا پڑے گا کہ نہیں کے بعد بھی یہ فعل شرعی، کہ نہیں کے بعد بھی یہ فعل شرعی بندے کے اختیار میں ہے، بندے کے اختیار میں ہے.
یعنی شارع کی طرف سے اس کی اجازت ہے، یعنی شارع کی طرف سے اس کی اجازت ہے، کیونکہ فعل شرعی میں اختیار، کیونکہ فعل شرعی میں اختیار شارع کی طرف سے آتا ہے، کیونکہ فعل شرعی میں اختیار شارع کی طرف سے آتا ہے تو اس فعل کی اجازت بھی ہوئی، تو اس فعل کی اجازت بھی ہوئی تاکہ بندے کا اختیار رہے، تاکہ بندے کا اختیار رہے، اور پھر نہیں کے ذریعے اس سے روکا بھی گیا، اور پھر نہیں کے ذریعے اس سے روکا بھی گیا تاکہ اپنے اختیار سے، تاکہ اپنے اختیار سے اس فعل کے کرنے سے باز رہے، تاکہ اپنے اختیار سے اس فعل کے کرنے سے باز رہے۔ تو یہ فعل معزون بھی ہوا اور ممنوع بھی، تو یہ فعل معزون بھی ہوا، معزون اذن سے اجازت یعنی جس میں ہو زال ہے زال، تو یہ فعل معزون بھی ہوا اور ممنوع بھی، اور یہ دونوں چیزیں، اور یہ دونوں چیزیں یعنی معزون و ممنوع ہونا، یعنی معزون و ممنوع ہونا صرف اسی صورت میں جمع ہو سکتی ہیں، صرف اسی صورت میں جمع ہو سکتی ہیں کہ یہ کہا جائے، کہ یہ کہا جائے کہ یہ فعل اپنی ذات کے اعتبار سے، کہ یہ فعل اپنی ذات کے اعتبار سے معزون یعنی مشروع و جائز ہے، اپنی ذات کے اعتبار سے معزون یعنی مشروع و جائز ہے، اور وصف کے اعتبار سے ممنوع، اور وصف کے اعتبار سے ممنوع یعنی غیر مشروع و ناجائز ہے، یعنی غیر مشروع و ناجائز ہے، اور ذات کے اعتبار سے مشروع، اور ذات کے اعتبار سے مشروع اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہونا، اور ذات کے اعتبار سے مشروع اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہونا یہ قبیح لغیرہی میں ہوتا ہے، یہ قبیح لغیرہی میں ہوتا ہے نہ کہ قبیح لعینہی میں، نہ کہ قبیح لعینہی میں۔ ثابت ہوا، ثابت ہوا کہ فعل شرعی میں نہیں آ جائے، کہ فعل شرعی میں نہیں آ جائے تو وہ قبیح لغیرہ ہوتا ہے، تو وہ قبیح لغیرہ ہوتا ہے۔ الگ سطر لکھئے، جبکہ فعل حسی میں نہیں آئے، جبکہ فعل حسی میں نہیں آئے تو وہ قبیح لعینہی ہوگا، تو وہ قبیح لعینہی ہوگا، اور ذات و اصل کے اعتبار سے ہی مشروع نہ رہے گا، اور ذات و اصل کے اعتبار سے ہی مشروع نہ رہے گا۔
اور اس سے عاجز کی نہی بھی لازم نہیں آتی، اور اس سے عاجز کی نہی بھی لازم نہیں آتی، کیونکہ افعال حسیہ میں، کیونکہ افعال حسیہ میں اختیار ہونے کا معنی یہ ہے، اختیار ہونے کا معنی یہ ہے کہ بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر ہو، کہ بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر ہو، اس میں اختیار کا دار و مدار، اس میں اختیار کا دار و مدار شریعت کی اجازت پر نہیں، اس میں اختیار کا دار و مدار شریعت کی اجازت پر نہیں۔ لکھ لیا بھائی؟ بس بھائی، بحث مکمل ہوئی، تو یہ تقریر اپنے پاس محفوظ رکھنا بھائی، انشاءاللہ آپ کے کام آئے گی بھائی انشاءاللہ۔ میں نے بحث آپ کو لکھوائی، اب اس کو سمجھ بھی لیں۔ آگے افعال حسیہ، افعال شرعیہ اور جو بحث میں نے لکھوائی وہ آ رہی ہے۔ میں نے آسان اور جامع اور جامع الفاظ میں آپ کو لکھوا دی۔ یاد رکھیے، افعال دو قسم پر ہیں، کچھ کو افعال حسیہ کہتے ہیں، کچھ کو افعال شرعیہ۔ یہ تقسیم ہے علماء اصول فقہ والوں کی بھائی۔ افعال حسیہ ان کو کہتے ہیں کہ جن کے معنی میں شریعت کے آنے سے کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوئی، جو معنی ان کا پہلے تھا وہی معنی اب بھی ہے۔ جیسے زنا، زنا کہتے تھے وطی غیر ملک کے اندر اپنی ملکیت کے علاوہ میں صحبت کرنا، یہ کیا کہلاتا تھا؟ زنا کہلاتا تھا۔ شریعت سے پہلے بھی یہی معنی لوگ سمجھتے تھے، اس کا شریعت کے آنے کے بعد بھی وہی معنی ہے۔ قتل تھا، قتل کسی کو جان سے مار دینا، یہی قتل کا یہی معنی لوگ پہلے بھی کرتے تھے، یہی معنی اب بھی کرتے ہیں۔ شرب خمر، شراب کا پینا، پہلے بھی وہی معنی ہوتا تھا، یہی اب بھی وہی معنی ہے، شراب پی لے تو کہیں گے شرب خمر کیا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ افعال افعال حسیہ کہلاتے ہیں جن کے معنی میں شریعت نے کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی۔ اس کے مقابلے میں وہ افعال ہیں جن کے معنی میں شریعت نے تبدیلی پیدا کر دی، انہیں افعال شرعیہ کہتے ہیں، یعنی پہلے اور معنی تھا اب اور معنی ہے۔ مثلا بیع، بیع پہلے کہتے تھے مبادلۃ المال بالمال، مال کا مال کے بدلے تبادلہ کرنا، یہ بیع سمجھتے تھے لوگ، یہ تعریف کرتے تھے کہ بیع اسے کہتے ہیں۔ شریعت نے آ کر بتلایا نہیں بھائی، مبادلۃ المال بالمال صرف یہی نہیں ہے بلکہ اس میں کئی شرطیں ہیں، ان کا لحاظ رکھو تو بیع ہے ورنہ بیع نہیں۔ پہلی شرط، آپس میں باہمی رضامندی ہونی چاہیے دونوں کی بھائی، یہ نہیں بندوق کی نوک پر ایک سے چیز لے لی دوسری چیز دے دی، لو بھائی بیع ہو گئی ہمارے درمیان، نہیں، بلکہ کیا ضروری ہے؟ باہمی رضامندی ضروری ہے، یہ شریعت نے بتلایا۔ نیز مدیہ معلوم ہونا چاہیے، موجود ہونا چاہیے، معدوم نہیں، ایک چیز جس کا بھی وجود ہی نہیں ہے پہلے سے ہی آپ اس کی بیع کر دیتے ہیں، مثلا کہ اس جانور کے جو بچہ پیدا ہوگا وہ میں نے ابھی تم سے خرید لیا، بھائی ابھی تو اس کا وجود ہی نہیں ہے، اس کو کیسے خریدتے ہو؟ تو مبیہ موجود ہونا چاہیے، معدوم نہیں۔ نیز سمن بھی معلوم ہونے چاہیے، کتنے کے بدلے خریدتے ہو، کس کون سے سمن ہے، دینار ہیں یا درہم ہیں یا ڈالر ہیں یا کرنسی کون سی ہے، یہ بھی معلوم ہونا چاہیے، اور وصف بھی اور کتنے ہیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے بھائی، 10 ہیں 20 ہیں یا 30 ہیں، یہ سب چیزیں ہوں گی تو بیع ہوگی بھائی۔ تو شریعت نے نیز کوئی شرط بھی نہیں لگانی جو مقتضی عقد کے خلاف ہو۔ تو دیکھو شریعت نے بہت سی چیزوں کی اس میں شرط لگا دی تو بیع کے معنی میں تبدیلی پیدا کر دی۔ تو جس کے اندر، جس معنی کے اندر
شریعت جس فعل کے معنی میں شریعت نے تبدیلی پیدا کر دی اسے فعل شرعی کہتے ہیں. معلوم ہوا اس سے پہلے لوگ بیع کو جانتے ہی نہیں تھے، یہ شریعت نے آ کے بتلایا، اور جو جس کو وہ بیع کہتے تھے وہ بیع نہیں تھی، وہ غلط سمجھتے تھے اس کو، بیع تو یہ ہے جو ہمیں شریعت نے بتائی گئی. تو ان افعال کا سمجھنا کس پر موقوف ہوا؟ شریعت. شریعت سے پہلے عقل مند بڑے لوگ تھے لیکن کسی کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، تو ان کا سمجھنا کس پر موقوف ہوا؟ شریعت پر. تو ان کو افعال شرعیہ کہتے ہیں. تو خلاصہ کلام یہ وہ افعال جن کے معنی میں شریعت نے کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی وہ افعال حسیہ کہلاتے ہیں، اور جن کے معنی میں شریعت نے تبدیلی پیدا کی انہیں افعال شرعیہ. اب اس بات پر تو ہمارا اور شوافے کا اتفاق ہے کہ جب افعال حسیہ میں نہیں آ جائے، نہیں آ جائے تو وہ قبیح لعینی ہی ہوگا. بھئی اللہ ایک چیز سے منع کر رہے ہیں، معلوم ہوا اس میں کوئی خرابی ہے، قباحت ہے اس کے اندر. بغیر قباحت کے اللہ منع فرما سکتے ہیں؟ بھئی نہیں. یقیناً جب اللہ فرما رہے ہیں، ایک حکمت والی ذات ایک چیز سے منع کر رہی ہے، معلوم ہوا اس میں کوئی خرابی ہے. جیسے امر کے اندر حسن ہوتا تھا، جب اللہ ایک چیز کا حکم دے رہے ہیں معلوم ہوا اس میں حسن ہے، خوبی ہے، اچھائی ہے. تو نہیں کے اندر اسی طرح جب اللہ کسی چیز سے منع فرمائے معلوم ہوا اس کے اندر خرابی ہے. تو نہیں آ گئی تو پتہ چل گیا چیز کے اندر خرابی ضرور ہے، قباحت ضرور ہے. لیکن قباحت تو ہے دو قسم پر، ایک قبیح لعینی ہی جو اپنی ذات کے اعتبار سے چیز قبیح ہوتی ہے، اور ایک قبیح لغیری ہی جو اپنی ذات کے اعتبار سے تو قبیح نہیں لیکن کسی غیر کی وجہ سے اس میں کیا آ رہی ہے؟ قباحت آ رہی ہے. تو افعال حسیہ کے اندر نہیں آئی تو اتنا تو پتہ چل گیا کہ یہ قبیح ہے. اور کون سا قبیح ہے؟ کہتے ہیں قبیح لعینی ہی، معلوم ہو ان کی ذات ہی قبیح ہے، کیونکہ جو معنی پہلے تھا وہی معنی اب بھی ہے، اور شریعت نے اس کو قبیح قرار دیا، معلوم ہو یہ چیز اپنی ذات کے اعتبار سے کیا ہے؟ قبیح. ہاں افعال شرعیہ کے اندر نہیں آئے اللہ اسے منع فرمائے، اتنا تو پتہ چل گیا اس میں قباحت ہے. لیکن کون سی قباحت ہے؟ ہمارا اور شوافے کا اختلاف. وہ کہتے ہیں یہ قبیح لعینی ہی ہے، ہم کہتے ہیں نہیں یہ قبیح لغیری ہی ہے، قبیح لغیری ہی ہے. اختلاف سمجھ میں آیا؟ پھر مذہب احناف کی تفصیل آپ کو بتلائی تھی. ہمارا کیا مذہب ہوا؟ افعال حسی میں نہیں آئے تو وہ قبیح لعینی ہی ہوگا، اور فعل شرعی میں نہیں آئے تو قبیح لغیری ہی ہوگا، یعنی اس سے جب روکا جائے تو وہ قبیح لغیری ہی ہوگا. لیکن شرط یہ ہے کوئی دلیل اس کے خلاف نہ ہو. اگر کوئی دلیل ان کے خلاف آ گئی تو اس کے خلاف بھی قباحت ثابت ہو جائے گی. مثلا افعال حسیہ میں نہیں آئے تو وہ کیا تقاضا کرتی ہے؟ یہ کیا ہونا چاہیے؟ قبیح لعینی ہی. لیکن اگر کوئی دلیل قائم ہو گئی اور اس نے بتا دیا کہ یہ قبیح لعینی ہی نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ قبیح لغیری ہی ہے، تو پھر ہم بھی اسے قبیح لغیری ہی قرار دیں گے، لیکن ویسے نہیں بلکہ اس دلیل کی وجہ سے. اور فعل شرعی کے اندر نہیں آئے تو وہ کیا تقاضا کرتی ہے؟ قبیح لغیری ہی ہونا چاہیے. لیکن اگر کوئی دلیل آ گئی اور وہ دلیل، اس دلیل سے پتا چلا کہ یہ قبیح لغیری ہی نہیں ہونا چاہیے بلکہ کیا ہونا چاہیے؟ قبیح لعینی ہی، تو پھر ہم اسے اس دلیل کی وجہ سے کیا قرار دے دیں گے؟ معلوم ہوا فعل حسی میں نہیں آئے تو وہ قبیح لعینی ہی ہوگا، بشرطے کہ اس کے خلاف کوئی دلیل قائم نہ ہو. اور فعل شرعی کے اندر نہیں آئے تو وہ قبیح لغیری ہی ہوگا، بشرطے کہ اس کے خلاف کوئی دلیل قائم نہ ہو. ورنہ پھر کیا، اگر دلیل قائم ہوئی تو کیا ہو جائے گا؟ قبیح لغیری ہی ہی ہوگا. بھائی یہ تھی احناف کے مذہب کی تفصیل. بھائی اس کے بعد ثمرہ اختلاف بتلایا تھا، نتیجہ کیا مرتب ہوگا اس اختلاف کا. مثلا مثال کے طور پر اذان جمعہ کے وقت بیع سے منع کیا گیا ہے. اللہ قرآن میں کیا فرماتے ہیں؟ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع.
اور تو اللہ کے ذکر کی طرف یعنی نماز کی طرف سعی کرو اور بیع کو چھوڑ دو. تو بیع کو چھوڑنے کا حکم آیا اور تو یہ امر ہے وصورت, لیکن دراصل یہ کیا ہے, نہیں ہے معنی کے اعتبار سے کہ اس وقت بیع نہ کرو. اور بیع آپ بتائیے فعل شرعی ہے یا فعل حسی؟ فعل شرعی. شریعت نے اس کے معنی میں تبدیلی پیدا کی, شرائط وغیرہ بیان کی جو آپ فقہ کی کتابوں میں پڑھ چکے. اب یہ جو اس اذان جمعہ کے وقت کوئی بیع کرے تو یہ بیع جس کے بارے میں نہیں آئی امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ قبیح لعینی ہی ہوئی بھائی, کیونکہ ان کے نزدیک فعل شرعی میں ہو چاہے فعل حسی میں ہو نہیں آ جائے تو وہ کیا ہوتا ہے قبیح لعینی. تو قبیح لعینی ہی ہوا یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح, تو یعنی گویا کہ اپنی ذات کے اعتبار سے یہ جائز ہی نہیں ہے, تو یہ حرام لعینی ہی ہوا. تو جب جائز ہی نہیں ہے تو اس کی اجازت بھی نہیں, یہ منعقد ہی نہیں ہوئی یہ بیع ان کے نزدیک. جب بیع منعقد ہی نہیں ہوئی تو مشتری مبیع کا مالک بھی نہیں بنے گا, کیونکہ بیع میں تو کیا ہوتا ہے مشتری مبیع کا مالک, لیکن یہ ان کے نزدیک قبیح لعینی ہی ہے. اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہے, اپنی ذات کے اعتبار سے حرام ہے, اپنی ذات کے اعتبار سے جائز ہی نہیں ہے, تو بیع منعقد ہی نہیں ہوئی. جب منعقد نہ ہوئی تو مشتری مبیع کا مالک بھی نہیں بنے گا. اس کے مقابلے میں احناف کہتے ہیں کہ یہ فعل شرعی ہے اور اس کے بارے میں نہیں آئی تو یہ قبیح لغیرہ ہے, اور قبیح لغیرہ کا معنی یہ ہے کہ یہ چیز اپنی ذات کے اعتبار سے جائز ہے اور وصف کے اعتبار سے جائز نہیں ہے. اپنی ذات کے اعتبار سے تو یہ بیع ہے جائز ہے, لیکن ایک وصف کی وجہ سے یہ جائز نہیں جو اس کے ساتھ مل گیا, اور وہ کیا کہ اس صورت میں ترک سعی الی الجمعہ لازم آتا ہے بھائی. تو ترک سعی الی الجمعہ کی وجہ سے یہ قبیح ہو رہا ہے, اپنی ذات کی وجہ سے یہ قبیح نہیں. تو لہذا احناف کے نزدیک یہ بیع منعقد ہو جائے گی, کیونکہ ذات کے اعتبار سے یہ قبیح نہیں ہے, ذات کے اعتبار سے یہ جائز ہے مشروع ہے. ہاں وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہے, وصف کے اعتبار سے. تو ذات کے اعتبار سے جب جائز ہے مشروع ہے تو منعقد ہو گئی اور مشتری مبیع کا مالک بن گیا. یہ ہے ثمرہ اختلاف. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ ان کے نزدیک فعل شرعی کو قبیح لعینی ہی قرار دینے سے اور ہمارے نزدیک اس فعل شرعی کو قبیح لغیرہ ہی قرار دینے پر یہ ثمرہ مرتب ہوا, جیسے کہ اس مثال کے اندر بات واضح ہے. ان کے نزدیک بے منعقد ہی نہیں ہوگی, مشتری مالک بھی نہیں بنے گا, ہمارے نزدیک ذات کے اعتبار سے یہ بیع چونکہ جائز ہے وصف کے اعتبار سے جائز نہیں, تو ذات کے اعتبار سے جائز ہونے کی وجہ سے بے منعقد ہو گئی اور مشتری مبیع کا مالک بن گیا. ہاں البتہ دونوں گناہگار ہوں گے, اس بیع سے تو منع کیا گیا تھا, انہوں نے پھر بیع کی بھائی, کیونکہ اس بیع سے ترک سعی الجمعہ لازم آیا بھائی. ہمارا اختلاف بھی سمجھ میں آ گیا. اس کے بعد دلیل ذکر کی تھی بھائی امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل بھائی, انہوں نے اس کو قبیح لعینی ہی کیوں قرار دیا فعل شرعی میں جب نہیں آ جائے. وہ کہتے ہیں بھائی وہ اس کو قیاس کرتے ہیں افعال حسیہ پر, اور افعال حسیہ کے اندر نہیں آ جائے تو وہ کیا ہوتا ہے قبیح لعینی ہی, تو فعل شرعی کے اندر بھی جب نہیں آئے تو اسے قبیح لعینی ہی قرار دینا چاہیے, کیونکہ کامل درجے کا قبح کون سا ہے, قبح لعینی ہی ہے, تو اس کے اندر بھی کامل درجے کا قبح ثابت کرنا چاہیے. کیونکہ جب نہیں آگئی اتنا تو پتہ چل گیا اس میں قباحت ہے, لیکن اور قباحت سے کامل کون سی ہے, لعینی ہی ہے, تو لہذا اسی کو ثابت کرنا چاہیے بھائی تاکہ یہ کامل درجے کا قبیح ہو جائے. یہ ان کی دلیل ہے. دلیل سمجھ میں آگئی ان کی. اس کے بعد احناف کی دلیل آئی. احناف کہتے ہیں احناف کی دلیل کو سمجھنے کے لیے پہلے تین مقدمات کا سمجھنا ضروری ہے. احناف کے تین مقدمات. پہلا مقدمہ یہ کہ بھئی ایک ہے نہیں ایک ہے نفی, دونوں کے اندر فرق سمجھ لیں.
نہیں وہ ہے جس میں بندے کو ایک کام سے روکا جائے اور وہ کام بندے کے اختیار میں ہو پھر اس کو روکا جائے. اب جب اختیار میں ہے اور نہیں آنے کے بعد وہ رکے گا تو اس کو ثواب ملے گا, نہیں رکے گا تو اسے سزا ملے گی. تو نہیں میں کیا ضروری ہے کہ بندہ اپنے اختیار سے کسی کام سے رکے. اور ایک ہے نفی, نفی میں بھی عدم فعل ہوتا ہے لیکن بندے کے اختیار سے نہیں ہوتا. تو جب بندے کے اختیار سے عدم فعل نہیں ہے تو وہاں اسے ثواب بھی نہیں ملے گا. بھائی اس کی مثال سے میں نے وضاحت کی تھی, جیسے پانی گلاس میں ہو ہی نہ اور پھر آپ ایک آدمی سے کہیں پانی مت پیو تو اس وقت عدم فعل ہے, پانی کا پینا نہیں ہے. عدم فعل ہے یا نہیں بھائی؟ عدم فعل ہے, پانی کا پینا نہیں پایا گیا. لیکن کیا یہ اس کے اپنے اختیار سے ہے یا اس کے اختیار سے نہیں ہے؟ اس کے اپنے اختیار سے نہیں ہے, وہ تو آج اس پانی ہے ہی نہیں تو وہ پی سکتا ہی نہیں تھا اس کو. تو لہذا یہ عدم فعل یعنی پانی کا نہ پینا تو پایا تو گیا لیکن اس کے اپنے اختیار سے نہیں, اور یہ نفی ہے کہ اس کو منع کیا جا رہا ہے پانی نہ پیو اور حالانکہ وہ پانی پینے سے پہلے سے عاجز ہے. اور نفی انتہائی قبیح ہے کہ ایک عاجز شخص کو ایک کام سے منع کیا جائے, وہ اس کام کے کرنے سے پہلے عاجز ہے اور پھر آپ اسے منع کریں, یہ انتہائی قبیح چیز ہے. آپ کی عقل خود بھی آپ کو بتلاتی ہے, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ عقل بھی بتلاتی ہے کہ ایک آدمی کی چیز کر ہی نہیں سکتا تو اس کو روکنے کا کیا معنی بھائی, اس کو روکنا کوئی مناسب بات نہیں ہے. یہ اس کی اور مثالیں, جیسے اندھے سے کہا جائے نہ دیکھ, گونگے سے کہا جائے نہ بول, بہرے سے کہا جائے نہ سن, بھائی وہ تو پہلے ہی عاجز ہیں ان چیزوں سے, تو اس کو کوئی بھی عقل کی بات نہیں کہے گا بھائی جب آپ اندھے سے کہیں نہ دیکھ. تو یہ ہے نہیں. تو نہیں میں بھی عدم فعل ہوتا ہے, نفی میں بھی عدم فعل ہوتا ہے, لیکن نہیں میں عدم فعل اپنے اختیار سے ہوتا ہے اور نفی میں عدم فعل اپنے اختیار سے نہیں ہوتا. اور نفی انتہائی قبیح ہے, ناپسندیدہ ہے. یہ پہلا مقدمہ تھا. دوسرا مقدمہ یہ کہ نہیں ہے مقتضی اور قبح ہے مقتضا. نہیں جب آ گئی اللہ کی طرف سے, اس نے بتلا دیا آپ کو, اس سے آپ کو پتا چل گیا کہ جس چیز سے روکا گیا ہے وہ قبیح ہے. وہ کیا ہے؟ کس سے پتا چلا آپ کو؟ نہیں سے. تو نہیں ہوئی مقتضی, تقاضا کرنے والی. اور کس چیز کا تقاضا کیا؟ قبا کا. اس یہ منہی عنہ جسے روکا گیا ہے یہ قبیح ہے, نہیں نے تقاضا کیا. نہیں نے تو یہ قبا ہوا مقتضا, نہیں ہوئی مقتضی اور قبا ہوا مقتضا. نہیں جب آئے گی اللہ کی طرف سے وہ تقاضا کرے گی, وہ آپ کو بتلا دے گی کہ اس منہی عنہ میں کیا ہے, قباحت ہے. تو نہیں ہوئی مقتضی اور قبا ہوا مقتضا. اب یاد رکھو یہ مقتضا جو ہے اس کو اس طریقے پر ثابت کرنا ضروری ہے کہ اس سے مقتضی باطل نہ ہو جائے. قبا کو ایسے طریقے سے ثابت کرنا ضروری ہے جس سے نہیں باطل ہو کر کہیں نفی نہ بن جائے. نہیں آ گئی, اب آپ نے کیا ثابت کرنا ہے؟ قبا. لیکن قبا کو اس طریقے پہ ثابت کرو کہ کہیں نہیں ہی باطل نہ ہو جائے اور نہیں سے نفی نہ بن جائے. تو مقتضا کو ثابت کر رہے ہو, کہیں مقتضی کو باطل نہ کر دینا. مقتضا کیا؟ قبا. مقتضی کیا؟ نہیں.
تو قضا کو اس طریقے پر ثابت کیا جائے کہ کہیں یعنی مقتضا کو اس طریقے پر ثابت کیا جائے کہ کہیں مقتضی یعنی نہیں باطل ہو کر نفی نہ بن جائے. یہ دوسرا مقدمہ ہے. سمجھ میں آ گیا؟ تیسرا مقدمہ یہ تھا کہ ہر چیز میں اختیار اس کے مناسب ہوگا. ہر چیز کے میں اختیار ایک جیسا نہیں ہوگا. فعل شرعی میں بندے کا بندہ اپنے اختیار سے رکتا ہے, بندے کو اس میں اختیار تھا پھر رک گیا, یہ اور معنی کریں گے. فعل شرعی میں اختیار تھا اور پھر بندہ رک گیا, یہ اور معنی ہوگا یہاں اختیار کا. دونوں کا الگ الگ معنی ہوگا. فعل حسی میں اختیار ہونے کا معنی یہ ہے کہ بندہ حسن اس کے کرنے پر قادر ہو. ظاہر میں اس کے کرنے پر بندہ قادر ہو, جیسے نہیں آئی لا تقرب الزنا, زنا کے قریب بھی نہ جاؤ, اور زنا ہے فعل حسی. اور فعل حسی تو اب یہاں ایک شخص زنا کے کرنے پر قادر ہو حسن یعنی خارج میں ظاہر میں, اور پھر وہ اس کے کرنے سے رک جائے تو ہم کہیں گے اپنے اختیار سے رک گیا لہذا اس کو ثواب ملے گا. تو فعل حسیہ میں اختیار ہونے کا کیا معنی ہے؟ کہ بندہ حسن اس کے کرنے پر قادر ہو. اور فعل شرعی میں اختیار ہونے کا معنی یہ ہے کہ شریعت کی طرف سے اس کی اجازت ہے. شریعت کی طرف سے اجازت نہیں تو بندے کے اختیار میں ہی نہیں ہے, یوں سمجھیں گے بندے کے اختیار میں ہی نہیں, کیونکہ یہ فعل ہمیں بتایا ہی کس نے؟ شریعت نے. اور جب شریعت کی طرف سے اجازت نہیں ہے اس چیز کی تو معلوم ہو بندے کے اختیار میں بھی نہیں ہے, بندہ اس کے کرنے پر قادر ہی نہیں ہے. فعل بتایا ہی شریعت نے ہے اور شریعت نے کرنے کی اجازت نہیں دی, معلوم ہو بندے کے اختیار میں نہیں. جیسے حیض و نفاس والی عورت کو نماز سے روزے سے منع کیا گیا, اب اگرچہ وہ حسن نماز پڑھے بھائی اسی طرح قیام رکوع سجدہ وغیرہ کر لے, یا حسن اسی طرح وہ روزہ رکھ لے, لیکن ہم اس کو نماز نہیں کہیں گے, ہم اس کو روزہ نہیں کہیں گے, کیونکہ شریعت نے جب اجازت نہیں دی تو یہ اس کے کرنے پر قادر ہی نہیں ہے. یہ جو کچھ یہ رکوع قیام سجدہ کر رہی ہے یہ نماز نہیں ہے, شریعت کی طرف اجازت ہی نہیں ہے. حسن اگرچہ وہ اس پر قادر ہے کر رہی ہے لیکن شریعت کی طرف سے اجازت نہیں تو ہم کیا کہیں گے؟ یہ اس کے اختیار میں نہیں ہے, یہ جو پڑھ رہی ہے یہ نماز نہیں ہے, یہ جو رکھ رہی ہے یہ روزہ نہیں ہے. تو یہاں حس کا ظاہر کا اعتبار نہیں ہوتا فعل شرعی میں, بلکہ کس کا اعتبار ہوتا ہے؟ شریعت کا اعتبار ہے. شریعت نے اجازت دی ہے تو بندے کے اختیار میں ہے, بندہ کر سکتا ہے. شریعت نے اجازت نہیں دی تو بندے کے اختیار میں نہیں, بندہ کر بھی نہیں سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ہر چیز میں اختیار اس کے مناسب ہوا کرتا ہے. فعل حسی میں اختیار ہونے کا کیا معنی؟ کہ بندہ حسن اس کے کرنے پر قادر ہو. اور فعل شرعی میں اختیار کا کیا معنی؟ کہ شریعت کی طرف سے اس کی اجازت ہو. اگر اجازت ہے تو کرنے پر قادر ہے, اجازت نہیں تو کرنے پر قادر بھی نہیں. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ تین مقدمات ہو گئے. احناف کی دلیل شروع ہونے لگی آگے. خلاصہ کیا ہوا؟ پہلا مقدمہ کہ نفی اور نہیں دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. نہیں میں بندے کو روکا جاتا ہے کام سے جو اس کے اختیار میں ہوتا ہے, اور نفی اسے کہتے ہیں کہ ایک بندے کو ایک کام سے روکا جائے اور وہ اس کے اختیار میں ہی نہ ہو. دوسرا مقدمہ یہ گزرا کہ نہیں ہے مقتضی اور قبا ہے مقتضا. اس مقتضا یعنی قبا کو ایسے طریقے پر ثابت کرنا ضروری ہے کہ کہیں اس سے مقتضی یعنی نہیں ہی باطل ہو کر نفی نہ بن جائے. اور تیسرا مقدمہ یہ کہ ہر فعل میں اختیار اس کے مناسب ہوتا ہے, ایک جیسا اختیار نہیں ہر جگہ.
فعل حصی میں اختیار کا معنی یہ ہے کہ بندہ حصاً اس کے کرنے پر قادر ہو، اور فعل شرعی میں اختیار ہونے کا معنی یہ ہے کہ شریعت کی طرف سے اس کی اجازت ہو، پھر اختیار ہے ورنہ اختیار نہیں۔ اب احناف دلیل دیتے ہیں، بھائی مقدمات آپ سمجھ گئے۔ احناف کہتے ہیں کہ فعل شرعی میں نہیں جب آ جائے تو اتنا پتا چل گیا کہ یہ قبیح ہے، اور پھر قبیح کی دو قسمیں ہیں، ایک قبیح لعینہ اور ایک قبیح لغیرہ، اور یہ نہیں کس کے بارے میں آئی ہے؟ فعل شرعی، فعل شرعی میں اختلاف ہے نا، اسی کو بیان ہم کر رہے ہیں۔ تو فعل شرعی میں نہیں آ گئی اور نہیں نے اتنا بتلا دیا کہ یہ فعل قبیح ہے بھائی، اور قبیح ہونا پھر دو قسم پر ہے، ایک قبیح لعینہ اور ایک قبیح لغیرہ۔ اب ان میں سے کون سا قبیح اس کو قرار دیا جائے؟ اگر آپ اس کو کیا قرار دیں، قبیح لعینہ قرار دے دیں، تو قبیح لعینہ ہونے کا معنی یہ ہوا کہ یہ چیز، یہ فعل اپنی ذات کے اعتبار سے ہی قبیح ہے۔ یہ فعل کیا ہے؟ اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہے، ناپسندیدہ ہے، اور جو چیز اپنی ذات کے اعتبار سے ہی قبیح ہو، شارع کی طرف سے کبھی بھی اس کی اجازت نہیں ہو سکتی۔ جو چیز کیا ہو؟ ظاہر سی بات ہے بھائی، جو چیز اپنی ذات کے اعتبار سے بری ہے، ناپسندیدہ ہے، کبھی بھی اللہ کی طرف سے اس کی اجازت نہیں ہو سکتی۔ اجازت معلوم ہوا، اگر بیع کو اذان جمعہ کے وقت جو بیع ہوئی اس کو اگر قبیح لعینہ قرار دیا جائے تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ یہ اپنی ذات کے اعتبار سے جائز ہی نہیں ہے، کیونکہ اللہ کبھی بھی قبیح لعینہ کی اجازت نہیں دیتے، تو یہ اس کی اجازت ہی نہ ہوئی۔ جب اس کی شریعت کی طرف سے اجازت ہی نہیں تو یہ بندے کے اختیار میں بھی نہ رہی بھائی، جو چیز اپنی ذات کے اعتبار سے کیا ہو؟ قبیح ہو، شارع کی طرف سے کبھی بھی اس کی اجازت نہیں ہوتی۔ اور یہ تو ہے فعل شرعی، جب فعل شرعی ہے اور شارع کی طرف سے اجازت نہیں ہے تو بندہ اس کے کرنے پر قادر بھی نہیں، بندہ اس کے کرنے پر قادر نہیں ہے، اور پھر اللہ فرما رہے ہیں ذر البیع، کیا کرو؟ بیع کو جمعے کی اذان کے وقت چھوڑ دو، تو اللہ فرما رہے ہیں چھوڑ دو، اور بیع آپ نے کیا قرار دے دی اذان جمعہ کے وقت بیع کو؟ قبیح، مثلا اگر لیا قبیح لعینہ ہی قرار دے دیا جائے، جب قبیح لعینہ ہی قرار دیا تو یہ اپنی ذات کے اعتبار سے گویا قبیح ہوئی، جب ذات کے اعتبار سے قبیح ہوئی تو اللہ کی طرف سے اس کی جو چیز قبیح لذاتی ہی ہو اس کی اللہ کی طرف سے کبھی بھی اجازت نہیں ہوتی، جب اللہ کی طرف سے اجازت نہیں ہے تو یہ بندے کے اختیار میں نہ رہی، اور بندے کے اختیار میں نہیں ہے، بندہ اس کے کرنے سے عاجز ہے، اور اللہ پھر فرما رہے ہیں ذر البیع، کیا کرو؟ بیع کو چھوڑ دو، تو یہ تو گویا کہ ایک عاجز کو منع کرنا لازم آ رہا ہے۔ کس کو منع کیا جا رہا ہے؟ عاجز، ایک شخص ایک چیز کے کرے، ایک فعل کے کرنے پر قادر ہی نہیں اور اس کو منع کیا جا رہا ہے۔ تو معلوم ہوا یہ تو نہیں نہ رہی بلکہ کیا بن گئی؟ نفی بن گئی، اور شارع کی طرف تو نفی کی نسبت کرنا درست نہیں، کیونکہ نفی تو ناپسندیدہ ہے، عاجز کو ایک کام سے منع کیا جائے یہ تو عقل بھی کہتی ہے نامناسب بات ہے، ایک چیز، ایک شخص جس چیز سے عاجز ہو اسے روکنے کا کیا معنی بھائی، وہ کر ہی نہیں سکتا تو روکنے کا کیا معنی۔ تو لہذا اگر قبیح لعینہ قرار دے دیا جائے بیع کو تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ کہ وہ نہیں نہیں نہ رہے گی بلکہ کیا بن جائے گی؟ نفی بن جائے گی، گویا کہ اللہ تعالیٰ ایک عاجز کو منع کر رہے ہیں بیع نہ کرو، اور نفی کی نسبت تو اللہ کی طرف کرنا درست نہیں، کیونکہ نفی تو کوئی پسندیدہ چیز نہیں ہے، سخت ناپسندیدہ چیز ہے، اللہ کی طرف سے کبھی بھی نفی نہیں ہو سکتی، اللہ کی طرف سے نفی کا آنا محال ہے، ممکن ہی نہیں ہے، یہ ناپسندیدہ چیز ہے، اللہ کی طرف سے نفی کا آنا کیا ہوا؟ محال ہوا۔ اور یہ محال کیوں لازم آیا؟
کیونکہ آپ نے بیع کو قبیح لعینہ قرار دیا تھا، جمعے کی اذان کے وقت بیع کو، تو بیع جمعے کی اذان کے وقت جو بیع ہے اس کو اگر قبیح لعینہ قرار دیا جائے تو ایک محال چیز لازم آتی ہے جو ممکن ہی نہیں ہے، جو ہو ہی نہیں سکتی کبھی بھی، اور جس چیز سے محال لازم آئے وہ خود محال ہوا کرتی ہے۔ کیا محال لازم آیا تھا؟ کہ گویا اللہ کی طرف سے نفی آ رہی ہے، اور اللہ کی طرف سے تو نفی کبھی بھی، اللہ کبھی کسی عاجز کو نہیں منع کر سکتے، عاجز کو جب ایک شخص اس چیز کے کرنے پر قادر ہی نہیں ہے پھر اللہ فرمائے یہ کام نہ کرو، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا بھائی۔ تو یہ محال لازم آیا تھا کہ اللہ کی طرف کس کی نسبت کرنا لازم آئی تھی؟ نفی کی، اور اللہ کی طرف نفی کی نسبت کیا ہے؟ محال۔ اللہ کی طرف سے نفی کبھی بھی نہیں آ سکتی کیونکہ یہ ناپسندیدہ کام ہے، اور یہ محال کس کی وجہ سے لازم آیا؟ کیونکہ آپ نے فعل شرعی کو نہیں کے آنے کے بعد کیا قرار دے دیا تھا؟ قبیح لعینی ہی۔ تو فعل شرعی میں جب نہیں آ جائے تو اگر اسے قبیح لعینی ہی قرار دے دیا جائے تو اس صورت میں محال چیز لازم آتی ہے۔ تو اور یہ ضابطہ ہے کہ جس چیز سے کوئی محال لازم آئے وہ خود محال ہوتی ہے، وہ خود کیا ہوتی ہے؟ محال ہوتی ہے۔ جو چیز مستلزم محال ہو وہ خود محال ہوتی ہے۔ تو معلوم ہوا فعل شرعی میں جب نہیں آ جائے تو اسے قبیح لعینہ قرار دینا محال ہے، اسے قبیح لعینہ قرار نہیں دیا جا سکتا۔ جب قبیح لعینہ نہیں قرار دیا جا سکتا تو لازمی بات ہے دوسری قسم صرف قبیح لغیرہ ہی رہ گئی تھی، تو اب قبیح لغیرہ ہی قرار دینا پڑے گا، اور یہی احناف کا مذہب ہے۔ وہ بھی کیا کہتے ہیں کہ فعل شرعی میں نہیں آ جائے تو اسے کیا قرار دے دو؟ قبیح لغیرہ قرار دے دو۔ بھائی دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو اس وجہ سے یہ ہے احناف کی دلیل۔ معلوم ہوا فعل شرعی کے اندر جب نہیں آ جائے تو اسے کیا قرار دیں؟ قبیح لغیرہ قرار دیں، قبیح لعینہ قرار نہیں دیا جا سکتا، ورنہ اس صورت میں محال لازم آتا ہے، اور جو چیز محال کو مستلزم ہو وہ خود کیا ہوتی ہے؟ محال ہوتی ہے۔ یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ جبکہ اس کے مقابلے میں فعل حسی، فعل حسی کے اندر قادر ہونے کا مطلب ہوتا ہے کہ بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر ہو، بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر ہو، تو وہاں پر اگر اس کو قبیح لعینہ قرار دے بھی دیا جائے تو یہ خرابی لازم نہیں آتی کہ یہ چیز مثلا لا تقرب الزنا، یا زنا اپنی، اب کیا کہیں گے یہ فعل حسی ہے اور اس میں نہیں آئی تو اسے کیا قرار دیں؟ قبیح لعینہ، اور قبیح لعینہ یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح ہے، اور اس سے قبیح لعینہ قرار دے دیں تو پھر بھی بندے کے اختیار میں ہے، کیونکہ یہ فعل حسی ہے، اور فعل حسی میں اختیار ہونے کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کہ بندہ حصن اس کے کرنے پر قادر ہو۔ گئی یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام۔